अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं उस्ताद? अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का जी हाँ, शुरू करते हैं, इंशाल्लाह शेयर करते हैं। आज हम लिसानुल कुरान पढ़ेंगे, हुरूफ का चैप्टर। और इन्ना और अन्ना हमने पढ़ लिया था। अब ये वक्त के साथ ही कुछ मेन चीजें जो हैं वो आपको इन्ना के बारे में, अन्ना के बारे में पता होनी चाहिए। 50% तो पता होना चाहिए, ठीक है। और बाकी जो 50% है वो उसके ऊपर ही बिल्ड होगा। वो मैं कुछ नहीं कर सकती। आहिस्ता आहिस्ता एक एक पॉइंट आप लोगों के ऊपर, जैसे जैसे मिसालें आएंगी कुरान मजीद में, वो यूज होगा, फिर हम उसको डिस्कस करेंगे। अभी हम जा रहे हैं किसकी तरफ? अगले हर्फ की तरफ। और वो है आपका, ये हमने पढ़ लिया था, ये सब पढ़ लिया था, मैंने शेयर किया हुआ है लव के बारे में, ठीक है। नंबर ये कर लिया था, लव यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ना, नंबर 6। हाँ नंबर 6 से स्टार्ट हो रहा है। कोई इसका वो बस नंबर ही दिया हुआ है। चलें, लव क्या है? लव के बारे में पहले आप मुझे बताइए, लव के बारे में कुछ पता है आपको? ट्रांसलेशंस। लव शर्त है, लव हर्फ शर्त है। और नंबर उसके 1। जवाबी शर्त में ला मफ्तू आता है या माए नाफिया आता है। और ये जुमला फिलिया के साथ आता है। लव, जुमला सबसे पहले लव इस्तेमाल क्या है? ये हर्फ शर्त है, जैसे बाकी हरूफ हर्फ शर्त। शर्त है। हाँ, बाकी जी हरूफ शर्त और इसमें कुछ फर्क है, ठीक है। वो मजजूम करते हैं, जो भी हरूफ शर्त है, माँ है, इन है, जितने भी हरूफ शर्त हैं, माँ है, जी जितने भी हैं, वो सब मजजूम करते हैं। लव जो है, ये हर्फ ये शर्त गैर गैर जाजिम है। जी मतलब समझते हैं गैर जाजिम का, कि जी ये जो मजजूम मुजाद मजजूम नहीं करता। इसके जी बाद भी दो फेल आते हैं, और बाकियों के साथ फेल मुजारे आता है ना, या माजी भी हो सकते हैं, शर्त और जवाब शर्त। तो वाइस वर्सा भी हो सकते हैं, पहला वाला माजी, दूसरा मुजारे। चार पेयर बनते हैं ना जवाब शर्त और जवाब शर्त के। या तो जी दोनों ही मुजारे हो, मजजूम हो रहे हैं, या दोनों ही माजी हो। जब माजी होगा तब तो मजजूम नहीं होगा, वो तो मबनी होता है, ठीक है। वो फी महली जी जज्मिन होगा। मबनी का आप कैसे बताते हैं? फी महली जज्मिन। अच्छा, जैसे एक मिसाल देती हूँ फी महली जज्मिन की, आपको समझ आ जाएगा। जैसे हम कहते हैं ना मिम बादू, है ना। अब मिम बादू जी जो है, ये आपका क्या है? फी महली जज्मिन। ये वैसे तो आपको इसको दम्मा नजर आ रहा है। दम्मा क्यों नजर आ रहा है? जेर क्योंकि आनी चाहिए ना। जी हाँ, तो क्यों दम्मा नजर आ रहा है? मुदाफ इलैहि नहीं है। नहीं है, मुदाफिल मिसिंग है, पहली बात, इसलिए दम्मा लाया निशानी के तौर पे, ठीक है। अच्छा, अब ये मिन आ रहा है, तो ये मजरूर तो हो रहा है ना, हो रहा है ना। जी तो इसको जी कहते हैं कि ये मबनी बर दम्मा है। हमेशा इसके ऊपर एक ही दम्मा आएगा, दो नहीं आ सकते। मबनी बर दम्मा है, मबनी है, यानी मबनी बर दम्मा है। और ये फी महल्लन ये मजरूर है। महल्लन क्या है? क्योंकि मिन आया हुआ, तो महल्लन मजरूर ही है, सही है। यानी उसके उसके महल पर है ना, उसकी जगह पर है, मजरूर की जगह पे है, क्योंकि पीछे मिन आ गया, सही है। तो ये मबनी इसी तरह हैसु भी है, ठीक है। अगर हैसु के पीछे मिन लगा हुआ है तो उसकी शक्ल तो एक ही रहती है, वो तो हमेशा ही ऐसे ही तो ये भी मबनी मबनी बर दम्मा ही है ना, इसकी शक्ल चेंज नहीं होती, सही है। ये तो बादा से फिर भी बादू हुआ है, किसी वजह से हुआ है, इसका मुजाफिल है, मिसिंग है ना। लेकिन ये तो एक ही शक्ल में रहता है, ये भी मबनी है। तो यहाँ पर अगर मिन लगा हुआ है इसके पीछे, या कोई भी अरफ लगा हुआ है जैर, तो फिर हम कहेंगे मबनी बर, ये मबनी बर दम्मा है, लेकिन क्या है? मजरूर महल्लन मजरूर है, क्योंकि मिन लग गया। तो मबनी जी का इराब इस तरह बताते हैं। तो माजी पे मबनी होता है, इसलिए उसको भी हम फी महली जज्मिन कहेंगे।
حالانکہ وہ مجزوم نظر نہیں آئے گا، لیکن ہم جب اس کو پیچھے حرف شرط لگائیں گے تو چاہے دونوں ہوں چاہے ایک ہو شرط ماضی بن رہا ہو، ٹھیک ہے، یا پھر آپ کا جواب شرط ماضی بن رہا ہو، یا دونوں ہی کیا بن رہے ہو ماضی بن رہے ہو، تو ہم اس کو فی مالی جزمن کہیں گے. لیکن اگر ویسے وہ مجزوم ہو رہا ہے نظر آ رہا ہے تو پھر فی مالی جزمن نہیں کہیں گے، پھر اس کو مجزوم کہیں گے ڈائریکٹلی. اچھا لو حرف شرط ہے باقی حروف شرط کی طرح، لیکن یہ غیر جازم ہے، یہ مضارع کو بھی مجزوم نہیں کرتا، یہ آتا ہی ماضی پہ ہے، آتا ہی ماضی پہ. ابھی آپ جتنی مثالیں پڑھیں گے تو یہ ماضی پہ آ. تو اس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں. اور اس کی جو دونوں اس کے دونوں جو فعل ہوتے ہیں شرط اور جوابی شرط دونوں ماضی ہوتے ہیں. اس کی جواب کے اوپر کیا ہوتا ہے، جواب کے اوپر لام آتا ہے، انہوں نے کہا لام آتا ہے ہمیشہ. ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے، جواب پہ لام آئے گا اگر آپ کا شرط جو ہے وہ آپ کی جو ہے وہ مثبت ہے. ٹھیک ہے، یا جواب شرط ابھی ہم پڑھ لیتے ہیں، جواب شرط مثبت ہوگی تو وہ کیا ہوگا، اس کے اوپر پھر آپ کا لام داخل نہیں ہوگا. صحیح ہے، تو صرف آپ نے استاد جو جی، ہاں مثبت جملے میں لام داخل ہوگا اور منفی جملے میں ہاں مائے منفی نافیہ میں نہیں داخل ہوگا، منفی میں نہیں ہوگا. اگر جی جواب شرط آپ کا منفی جملہ آ رہا ہے تو اس کے اوپر لام نہیں آئے گا، مثبت جملہ آ رہا ہے تو لام آئے گا. تو یہ ابھی ہم پڑھیں گے تو انشاءاللہ ڈبل آپ کو جب ہو جائے گا نا. تو کون آنے والا ہے انشاءاللہ. پڑھنے کے لیے لو کے بارے میں؟ آنے سبھی خاموش ہیں، مشکل لگ رہا ہے. آپ پڑھیں گی عائشہ؟ جی استاد جی. چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو انکا عندنا لا، تھوڑا سا پڑھا یہ کریں بھی گے. انا کے بارے لو میں ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن لو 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 کے بعد انکا بھی انا، عندنا لو جی کے بعد چونکہ انا یوز ہوتا ہے اس لیے ہم یہاں پہ ابھی انا کے بارے میں پڑھے، وہی حروف پڑھے نمبر 6 نمبر 7. تو اب یہ پڑھیے جی جی لو جی. انا لو کا. انکا عندنا لا اکرم لا اکرمتک. یاد رہے کہ مصدر مول اس کا فائل بنتا ہے، مطلب اس کا فائل بن رہا ہے استاذ معذوف فعل کا. مصدر معول، تو مصدر معول کیا جی، ہے؟ اس کا اس کا فائل فائل بنتا ہے. بنتا ہے. کس کا فائل؟ اس میں کوئی فعل معذوف ہے اس کا فائل بن رہا ہے. نہیں، جی یہاں پہ یہ جو لو آ رہا ہے نا، یہ اس کے ہاں بعد انا آ رہا ہے، انا کی بات کر رہے ہیں ابھی تک. ٹھیک ہے، انا کا ایک اسم ہوتا ہے اور انا کی کیا ہوتی ہے، خبر ہوتی ہے. اور خبر ہوتی ہے. یہ دونوں مل کے انا کا اسم اور انا کی خبر یہ آپ کی شرط بن رہے ہیں، اور یہ کیا بن رہے ہیں، جواب شرط بن رہے ہیں. لا ٹھیک ہے، اس کے اوپر اکرمتک. نام بھی آ رہا ہے. صحیح ہے. تو یہاں پر چونکہ ہم اوپر انا پڑھ رہے ہیں تو انا کے بارے میں نمبر 6 پوائنٹ ہے یہ. یاد رہے کہ مصدر معول اس کا فائل بنتا ہے. فائل کس کا، کس کا فائل بنتا ہے؟ یہاں پہ کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ تو فعل ہوگا تب تو استاذ اس کا فائل بنے گا بات نا. سنیں نا، بات سنیں. مصدر معول انا جو ہم نے پڑھا ہے، انا کے بارے میں نے کتنی بار بتایا ہے کہ یہ جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، بلکہ کیا بن مفرد جاتا کتاب ہے، ہاں مفرد مصدر کے کتاب. معنی میں. تو یہ آپ کا جو انا ہے، کا اور اندنا، یہ پورا جو ہے اس کا اسم اور خبر یہ کیا بن گیا، مصدر معول بن گیا نا. جی تو یہ کس کا فائل بن گیا؟ تو لو آگے کا. والا کرمتو کا کرم تو تازہ مصدر معول میں تو ایک وہ فائل، بھی اس کا ہونا فائل چاہیے تو نا، تو لگا ہوا ہے فعل نا. فعل بھی یہ ہونا چاہیے جی. نا ہاں استاذہ. ہاں فعل سے پہلے مصدر معول میں تو مطلب جو ہے مضارع فعل آتا ہے نا، جی اس میں تو کوئی فعل نہیں ہے. یہ میرے خیال میں نیچے والے سے تو متعلق نہیں ہے. لو نہیں انا نہیں، حضر یہاں سے لو شروع ہوا ہے نا، تو لو جو ہے نا، دیکھیں یہ مصدر معول ہو گیا. ٹھیک ہے، پورا جملہ جی نہیں رہا بلکہ یہ مصدر میں چینج ہو گیا ہے. اس کا فائل بنتا ہے لا اکرمتو کا. اس میں تو فائل آلریڈی ہے، مفعول بھی ہے نا. ٹھیک جی. ہے نا. اور تو فعل سے پہلے کبھی فائل آ ہی نہیں سکتا. فعل سے پہلے فائل آ جائے تو پھر جملہ ہاں اسمیہ بن وہ جائے. تو نہیں بن سکتا نا. مصدر جی معول اس کا فائل بنتا ہے، جیسے ابھی آپ دیکھیں یہاں پہ اگلے والے میں دیکھیں، یہاں والے دیکھیں، لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین. تو اس میں جی کیا ہے، انا اور اس کا اسم اور آگے کیا ہے، اس کی خبر ہے.
تو یہ پورا کیا بن گیا؟ ابھی پھر وہی چیز آ رہی ہے کہ وہ آپ کا سب مصدر مصدر معلم بن رہا ہے، ٹھیک ہے. اور لکن تو جواب شرط جو ہے وہ مثبت ہے تو اس کے پر لام آ رہا ہے. جب تک یہ مثبت رہے گا اس کے پر لام آئے گا، جب یہ نافیہ ہو جائے گا تو نہیں. یہاں بھی مثبت ہے لکن تو. اچھا اب آپ اس کو دیکھیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ تقدیر کلام یوں ہے، یعنی اصل کلام کیا ہے کہ فعل جو ہے نا وہ معذوف ہے یہاں پہ، جس کا یہ فاعل بن رہا ہے. اور جی وہ جی 4 فعل ہوتے ہیں جو ہم ایک تو ثبتہ ہوتا ہے، وجبہ ہوتا ہے، اور اس کا 4 فعل ہوتے ہیں یہ، ٹھیک ہے. کانا بھی ہوتا ہے اس میں. یہ 4 فعل جو ہوتے ہیں ان کو ہم معذوف لیتے ہیں، تو جس میں سے ثبتہ بھی ہے، ٹھیک ہے. جیسے میں آپ کہتی ہوں نا الحمدللہ میں، وہاں پر کیا ہے کہ وہاں پہ آپ ثابت ہے نا، شکر. تمام اچھا تعریفیں ثابت ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے. تو وہاں پر آپ کا کیا معذوف ہے؟ پھر خبر معذوف ہے نا، اور وہ متعلق خبر بن رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. الحمدو کے بعد آپ کا للہ ہی جو ہے وہ متعلق خبر، اور خبر کیا ہے؟ ثابتن. ثابتن نکرہ ہے، مرفوع ہے، اور وہ خبر بن رہی ہے وہاں پہ، تو اس کا متعلق بنتا ہے. تو یہاں پر آپ تقدیر کلام جو ہے یہاں پہ انہوں نے ثبتہ لگایا ہے. لو ثبت ان اللہ، یعنی لو کے بعد جو فعل ماضی ہے وہ معذوف ہے اور یہ اس کا فاعل بن رہا ہے. سمجھ آئیے؟ جی یہ اس کا فاعل بن ثبت. لو ثبت ان اللہ دانی، اللہ تعالیٰ مجھے ثابت قدمی ہدایت پر نہ دیتا، لکن تو ضرور میں ہو جاتا متقین میں سے، ٹھیک ہے نا. عطا فرماتا، اگر اللہ مجھے عطا فرماتا ثابت قدمی. البتہ میں یہ ان کا بھی ایک قول ہے نا سورہ زمر میں بھی، ٹھیک ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں دیتے تھے، ہدایت دیتے تو ہم بھی کیا ہوتے؟ متقین ہوتے. یعنی یہ چیز نہیں ہوئی تو یہ بھی نہیں ہوئی. اگر یہ چیز، جیسے ابھی اور بھی مثالیں آئیں گی پھر ہمیں واضح ہو جائے گا. تو یہاں پر آپ کو یہ سمجھ آ گئی کہ لو کے بعد یہ جو جملہ ہے یہ مصدر میں چینج ہو کے تو کس کا معذوف فعل ثبتہ کا یہ فاعل بن گیا ہے. فعل اور فاعل جو ہے وہ آپ کا، اور ہدانی تک نا، اور آگے کیا ہے؟ یہ جواب شرط آ رہی ہے، ٹھیک ہے. تو جی یہ لو کے ساتھ بھی یوز ہو سکتا ہے. لو کے بارے میں ابھی ہم وہ والی ڈیٹیل نہیں پڑھے جو شروع میں نے بتائی ہے کہ یہ حرف شرط ہے غیر جازم ہے، وہ والی نہیں پڑھے. وہ ہم بہت سی کتابوں میں پڑھیں گے، وہ مدینہ بکس میں بھی پڑھیں گے. لو کیا ہوتا ہے اس کے سارے جو رولز ہیں سب پڑھیں گے. یہاں پر یہ انا کے ساتھ استعمال آ رہا ہے اس کا. یہ دیکھیں نا اوپر ہم انا کے بارے میں پڑھتے آ رہے ہیں نا، جی انا تو وہ کیا ہوتا ہے؟ سب سے بڑی بات تو یہ ہے جو آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اپنے اسم اور خبر سے مل کے کیا بن جاتا ہے؟ وہ مصدر معول بن جاتا ہے، اور پھر پیچھے جو ہے نا اسی کا اعراب جی لیتا ہے. جیسے من تو لینا نا، تو یہ مجرور ہے نا، جی تو یہ بھی مجرور ہی جی ہوگا. اور جی تو لن جو اگر وہ موصوف ہے تو اس کی صفت بن جائے گا. تو اس طرح جی سے اگر وہ مضاف ہے، فرض کریں گے مضاف ہے، تو اس کا مضاف الیہ بن جائے گا. مصدر جو ہے نا، وہ مصدر بھی وہ ایک نون ہوتا ہے، وہ ہر چیز بن سکتا ہے. وہ فاعل بھی بن سکتا ہے، مفعول بھی بن سکتا ہے، کیونکہ وہ ایک اسم میں چینج ہو جاتا ہے. تو اسم جو بن سکتا ہے، مبتدا خبر، وہ سب کچھ یہ بن جاتا ہے مصدر معول. ٹھیک ہے. یہ تھوڑا سا مشکل آپ لوگوں کے لیے مصدر معول ہی پہلے، اور میں کب سے لگی ہوئی ہوں اس کے پیچھے مصدر معول کیا ہوتا ہے، اس کو نکالتے کیسے ہیں. بہرحال یہاں پہ یہ آپ کو پتہ لگے ثبت ہے. تو قریب تقدیر کلام یوں ہے کہ ثبتہ جو ہے ایک فعل ہے، ماضی ہے، لو کا یہ اس کی شرط ہے پوری، یہاں تک، یہاں سے یہ تک ماضی آ رہا ہے، اور ماضی میں یہ ثبتہ فعل ہے، اور یہ اس کا کیا بنے گا؟ فاعل، ٹھیک ہے نا. اور پھر یہ کیا بنے گا؟ اس کا جواب بنے گا. اچھا لو لا کے بعد، پہلے تو لو کے بارے میں انا کا بتایا، اب لو لا کے بارے میں بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب یہاں سے دیکھیں، لو لا انہو حاضر لغاب زید. اب یہ تو ہو گیا جواب شرط، اور یہ کیا بنے گا یہاں پہ؟ لو لا کا کیا بنے گا؟ یہ ظاہر ہے لو لا کے بعد بھی وہی چیز ہوتی ہے جو لو کے بعد ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی آپ کا یہ فاعل بن رہا ہے. اگر یہاں پہ دیکھیں کیا بن رہا ہے، لو لا کے بعد مبتدا ہوتا تو اس کی خبر معذوف ہوتی. اگر لو لا کے بعد یہ والا جملہ، یہ مصدر معول مبتدا بنتا تو اس کی خبر معذوف ہوتی ہے، لکھا ہوا نا، ہوتی ہے.
अच्छा, तो जुमला क्या बनता है हमारा, लौला अन्नहु हादिरुन लगाब ज़ैदुन। अब गाबो गाबा कैसे हो गया, कि तकदीर यूं होगी, लौला और उसके बाद अन्नहु हादिरुन, तो ये आपका क्या बन गया यहाँ तक, ठीक है। ये जुमला हाँ, इसमिया बन गया। ये और मैंने ये आपको वजदा का भी बताया था ना, वो 4 होते हैं ना फेल, तो यहाँ पर आपका खबर जो है माजूफ है, मौजूद होना आ गया यहाँ पे। मैं अक्सर लगवाती हूँ, जैसे आपका है कि हामिदुन फिल बैती, है ना, तो उसमें मैं क्या कहती हूँ, फिल बैती जो है ना, ये जार मजरूर हमेशा मुतल्लिक बनते हैं, सही है, तो इसके पीछे मैं लगवाती हूँ कि मौजूद उनको महज़फ कर दिया गया है। असल जुमला क्या है, हामिदुन मौजूदुन फिल बैती, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये मौजूदुन खबर जो है ना, ये माजूफ है। अगर अगर जो है हुदूरुहु का भी यही मतलब है ना, कि लौला हुजूरुहु मौजूदुन लगा बजैद, यानी अन्नहु हाजिरुन, मस्तर मोवल जो है हुजूरु हो के कायम मकाम आ रहा है, ये जो आ रहा है ना, ये उसके कायम मकाम आ रहा है। हुजूरु हो मुजाफ मुजाफ इलैह है, और ये मुब्तदा बन रहा है, ठीक है, और मौजूदुन खबर बन रही है, और फिर ये शर्त बन गई लौला की, ठीक है, और ये क्या बन जी गया, लगाबा जैदुन, ये उसकी जवाब शर्त बन गई। लगाबा जैदुन, गाबा माजी है ना, जी गाबा क्या है, माजी है, जवाब शर्त भी माजी है, उसके पर लाम आ रहा है। तो जी अन्नाहु हादिरुन, ठीक है, मस्तर मुअव्वल, हादिरुन क्या है, हुजूरु हु के खबर कायम मकाम होके, यहाँ पे हादिरुन जो आ रहा है ना, ये क्या आ रहा है, अन्ना का इसम, और ये अन्ना की खबर। अन्ना की जी खबर भी मरफूई होती है ना अन्ना की तरह। तो जी ये आपका हादिरुन जो है, ये मस्तर मुअव्वल, ये पूरा मस्तर मुअव्वल बन रहा है ना, ये पूरा मस्तर मुअव्वल बन रहा है, अन्ना का इसम और अन्ना की खबर, और ये मस्तर मुअव्वल बन के हुदूरु हु के कायम मकाम बन के लौला का मुब्तदा बन गया, और खबर उसकी माजूफ मौजूदुन निकाल ली गई। उस्तादा इसका उर्दू तर्जुमा कर देता रहा, लौला हुजूरुहु मौजूदुन लगा ज़ैदुन। अब तर्जुमा इसका क्या होगा, यानी अगर वो उसकी हाजिरी मौजूद होती, तो लगाबा अलबत्ता जैद जो होता है वो जरूर गायब होता, गायब हो जाता, अलबत्ता जैद जो है, ये फाइल बन रहा है ना, जी जी ये मतलब है इसका, ठीक है। तो बहरहाल हमें इतनी डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, हमें ये सिर्फ यहाँ पे देखना है कि जो अन्ना होता है, ये अपने इस्म और खबर से मिलके मुब्तदा भी बन सकता है, फाइल भी बन सकता है, यानी जो जो चीजें इस्म बन जाता है, ये अपनी अपनी जगह, इसको आपने पहचानना है। ये लव के साथ भी आ सकता है, और लव के साथ आएगा तो फिर उसकी खबर क्या होगी, माजूफ होगी, अगर मुब्तदा बनेगा, अगर मुब्तदा बनेगा, और अगर वो फाइल बना है तो फेल जो है माजूफ होगा, सही है। अगर वो मुब्तदा बना है तो फिर खबर माजूफ होगी, अगर वो फाइल बन रहा है तो जाहिर है फेल माजूफ होगा, सबता। इसी तरह लौला, ये अब जो आ रहा है सूरतुल कलम की आयत आ रही है, अब इसका तर्जुमा करके देखते हैं अगर हमें आता है तो, लौला अन तदारकहु नेमतुन मिर रब्बिही लन्नुबिज़ा बिल अराई वहुवा मज़मूमुन, ये आपका बात हो रही है, किसके बारे में, कौन से पैगंबर के बात में आ रही है, वो यूनुस अलैहिस्सलाम है, वहुवा मज़मूमुन लौला अन तदारकहु नेमतुन, अगर वो ना पा लेता, यहाँ पे अन आ रहा है क्योंकि फेल आ रहा है ना, तो अगर जुमला इस्मिया होगा तो अन्ना आएगा, ठीक है, जुमला इस्मिया होगा तो अन्ना आएगा, जुमला फेलिया होगा तो अन आएगा, उसको मुखफ़फ़ कर देंगे। लौला अन तदारका, तदारका हु नेमतुन फाइल, मैं रब्बे ही अपने रब की तरफ, लन्नुबिज़ा, ये मजहूल है, माजी मजहूल है, तो ये आपका जवाब शर्त आ रहा है यहाँ पे, लन्नुबिज़ा बिल अराई वहुवा मज़मूमुन। नबज़ा का क्या मतलब होता है, नुबिज़ा बिल अराई, ये आयत निकालें जरा, तर्जुमा निकालें, कौन जल्दी से निकाल सकते हैं इसको। जी बाजी, इसका है फेंक दिया जाता। नुबिज़ा का क्या मतलब होगा,
एक मिनट। नबाजा बिल अराई, अलबत्ता वो फेंक दिया जाता। फेर दिया जाता, और वो क्या हो, फेंक दिया जाता। फेर दिया जी, जाता। क्योंकि अच्छा, मजहूर है, नबाजा, क्योंकि मजहूर है ना, चटियल इसलिए मैदान मजहूर में का। और वो हाँ, मजमूम। बिल अराई, जाहिर मैंने वो वहां तक तो पहुंची हूँ कि सूरह यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए है ना ये नायत, ये वाली आयत जो है उनके लिए सूरह कलम में, तो वो क्या हो जाता, मजमूम हो जाता, फेर दिया मजम्मत। जाता। नुबिजा का मतलब फेर दिया जाता, बिल अराई चटियल मैदान की तरफ, अरा तो चटियल मैदान होता है ना, ये फेंकना, फेंकना, अब फेंक फेंक दिया। दिया जाता है वो चटियल मैदान में, बहुआ मजमूमन, फेंक दिया जाता। अच्छा, नबाजा का मतलब फेंक देना, बिल्कुल जेहन से कभी कभी निकल जाता है ना, नबाजा इतना पढ़ते हैं हम, जी, नबाजा का मतलब फेंकना होता है, ये मजहूल है उसका। ये अगर हजरत वो यूनुस अपने रब की अलैहिस्सलाम के नेमत बारे को में। ना पा लेता तो वो फेंक दिया जाता, यानी फिश उसको क्या करती, यूनुस अलैहिस्सलाम या के लिए है ये, यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए ये है ना, या मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जब वो गए थे खिजर अलैहिस्सलाम के पास। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं यूनुस नहीं, यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए है, अलैहिस्सलाम के बारे में मछली जो से। मछली के पेट में थे जी। ना, हम्म। सही सही। आप नुबिजा यूसुफ फेंक बोल दिया रहे जाता, थे, बिल अराई चटियल मैदान में, वह हुआ मजमूम, और ये क्या है आपका इस हाल में कि वो मजमूम होता, या वो होता ठीक है, मजम्मत ज़दा। अगर वो ना पा लेता, यानी ये काम हुआ है तो ये काम नहीं हुआ। एक ये होता है ना कि जैसे अभी आपकी देखिए आगे मिसाल आ रही है, अगर उमर, अगर अली ना होता, लौला अली युन, इसमें आपने खुद ना का तर्जुमा निकालना है, ठीक है, लौला अली युन, हालांकि नहीं आ रहा, अगर अली, क्योंकि ला है ना, लव का मतलब अगर है, ठीक है, इसको लव इम्तनाई भी कहते हैं, इम्तनाई, लव इम्तनाई, इसमें ये होता है कि ये काम हुआ है, ये काम हुआ है तो ये काम नहीं हुआ, इसकी मौजूदगी में ये काम नहीं हुआ। लौला, अगर ये हज़रत उमर फारूक का ही कौल है ना कि लौला अलीयुन, अगर अली ना होते, मौजूद ना होते, यहाँ पे भी अभी मिसिंग है ना, लौला अलीयुन लहलका उमर, तो अलबत्ता हलाक, जरूर हलाक हो जाते उमर, ठीक है ना, किसी मुकदमे का फैसला था, कुछ था, अली ने फिर, अली ने कुछ इस तरह से होता है ना, कभी एक औरत भी आके उनको बताती थी कि इस तरह नहीं करो, इस तरह करो, कुरान में ये लिखा हो, तो यहाँ पे अली, अली रजी अल्लाह ताला की बात हो रही है, लहाला का उमर। तो बिल्कुल इसी तरह ये भी जुमला है, लौला अंत, यानी अगर वो नेमत को ना पा ले, अपने रब की तरफ से नेमत को ना पा लेते तो वो फेंक दिए जाते एक चट्टील मैदान में, और वो क्या होते, मजमूम हो जाते। मजमूम का मतलब आप समझते हैं ना, है ना, जी, मजमूम का क्या मजम्मत किया मतलब, हुआ। मुजम्मत किया हुआ, इसम मफूल है ना, जी इसम मफूल भी देखें, इसम मफूल जो होता है वो मरफू भी आ सकता है। मैं आपको यहाँ पे एक बात बता देती हूँ कि जो फाइल होता है ना वो सिर्फ मरफू होता है, लेकिन इसमुल फाइल सब कुछ बन सकता है, मजमूम मन भी बन सकता है, मजमूम मिन भी बन सकता है, मजमूम मुन भी बन सकता है, लेकिन फाइल जो होता है वो सिर्फ मरफू होता है, नाइब फाइल सिर्फ मरफू होता है। इसी तरह इस्मुल फाइल भी सब कुछ बन सकता है, आबिदुन, आबिदन, आबिदिन, ठीक है, तो इस तरह बन सकते हैं। फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, तो इसमें क्या बनना आ गया, यहाँ पे अन्ना है क्योंकि वो आपका क्या था, जुमला फेलिया था, यहाँ फिर दोबारा से अन्ना आ गया क्योंकि जुमला इसमिया आ रहा है। तो फलौला अन्नहु, अन्ना का इसम हो गया, और ये काना क्या है, काना का इसम और काना की खबर मिलके तो ये उसकी क्या बन गई, जुमला बन के, और इसको जुमला फेलिया बनाए या इसमें बनाए, इसमें थोड़ा सा वो है, लेकिन जुमला बन गया, ये काना का इसम और काना की खबर, तो ये क्या बन जाएगा, इसकी खबर अन्ना की बन जाएगी, पूरा जुमला इसमिया, क्योंकि ये किस पे दाखिल होता है, काना जो होता है ये भी जुमला इसमिया पे दाखिल होता है, तो फिर इसको यही कहते हैं कि ये काना का इसम है, इसके अंदर हुआ ज़मीर और ये उसकी खबर है, और ये जुमला इसमिया ही बने, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें ये भी होता है कि एक काना तामा होता है ना, और एक नाकिसा होता है, तो उसका भी फर्क होता है, ठीक है, तो वो भी इंशाल्लाह कभी करेंगे, काना तामा भी होता है और नाकिसा भी होता है, जैसे फेल ताम होता है ना और फेल नाकिस होता है, बिल्कुल उसी तरह ये भी है।
استاذہ تو کانا تو جملہ فعلیہ اسمیہ دونوں میں داخل ہوتا ہے نا؟ کانا جو ہوتا کانا ہے نا، کانا کا ایک اسم ہوتا ہے، کانا کی خبر ہوتی ہے، تو جملہ اسمیہ پہ ہی داخل ہوا نا، وہ خود فعل ناقص ہے لیکن داخل ہوتا ہے جملہ اسمیہ پہ. اس کے آگے ہمیشہ کبھی بھی اس کے آگے جملہ فعلیہ نہیں آئے گا، وہ خود اس کا ایک اسم ہوتا ہے، اس کی خبر جملہ اسمیہ پہ آتا ہے. بالکل ایسی جیسے اچھا انا آتا ہے، انا آتا ہے، وہ جملہ اسمیہ پہ آتے ہیں. اس کی بھی جتنی سسٹرز ہوتی ہیں وہ ساری جملہ اسمیہ پہ ہی آتی ہیں کانا کی، اور انا کی بھی جتنی سسٹرز ہوتی ہیں انا کی وہ ساری جملہ اسمیہ پہ ہی آتی ہیں. صحیح ہے؟ تو یہ جی جملہ اسمیہ پہ ہی داخل ہوتے ہیں کانا. اسی کی سسٹر ہے نا لئیسا بھی، تو وہ بھی جملہ اسمیہ اسی پہ آتی ہے، جملہ اسمیہ پہ. وہ خود لئیسا فعل ہے لیکن وہ آتا ہے، اس کا ایک اسم ہوتا ہے، اس کی خبر ہوتی ہے، جملہ اسمیہ ہی بنا رہا ہوتا ہے، وہ نفی کا معنی دے رہا ہوتا ہے. تو شاید فلاح، میں غلط ہوں، اور شاید میں غلط ہوں استاذہ، کیونکہ آپ مجھے لائشہ بتانا، ایگزامپل بتانا نا کہ جملہ فعلیہ پہ آ رہا ہے. اگر جملہ فعلیہ پہ تمہیں لگ رہا ہے نا کہ جملہ فعلیہ پہ آ رہا ہے تو جملہ فعلیہ بھی اس کی خبر بن جائے گی نا. کانا جی کے جی اندر جملہ یا فعلیہ کانو کا ہوگا، خبر، جو بھی ہوگا اس کا ایک اسم ہوگا، چاہے ظاہر ہو چاہے باہر ہو، اندر ہو. کانا جب پہلا جی سیگا ہے تو اس کا کیا، کانا کانت کا باہر اور اندر دونوں طرح سے فائل ہو سکتا ہے نا. جی تو وہ اس کا اسم ہوگا، فائل نہیں ہوگا، اسم ہوگا، اور آگے جو آپ جملہ فعلیہ دیکھ رہی ہیں وہ پھر اس کی جی خبر بنے گا نا. جی جی اسی طرح سے جملہ میں ہاں، بنائی ہوں. بس اس طرح سے بنائیں گے. جی صحیح ہے. تو جملہ خبر تو کچھ بھی آ سکتی ہے، یان جار مجرور آ گئی ہے، ٹھیک ہے. جی جملہ فعلیہ، جملہ اسمیہ، کچھ بھی آ سکتی ہے خبر. تو خبر تو ون ورڈ بھی آ سکتی ہے نا، کان اللہ علیمن حکیمہ، تو وہاں پہ ون ورڈ خبر آ رہی ہے. کان اللہ، کانا کا اسم آپ نے دیکھنا ہے کہ مرفوع ہوتا ہے، اور خبر جو ہوتی ہے وہ اس کی منصوب ہوتی ہے. یہ تو یاد ہے نا. جی یہ بھی تو یہ انا کے اپوزٹ عمل کرتے ہیں کانا اور اس کی سسٹر، لیکن آتے دونوں جملہ اسمیہ پہ ہی ہیں. خبر چاہے کچھ بھی ہو جائے، جب آپ کا اس کا اسم بنا لیا تو اسم بن گیا تو خبر بن گئی، تو پھر جملہ اسمیہ بنے گا نا، چاہے جملہ جی فعلیہ ہی خبر بنائے. تو یہاں پر کیا ہے، فلولا انہ کان من المسبحین. مسبحین کا کیا مطلب ہوگا؟ سبحہ یسبح سے مسبحین. تسبیح کرنے والی. ہاں، مسبحین، مسبحن. اچھا، یہ سبح تسبیح کرو فعل امر بنے گا، اور مسبحن کیا بنے گا، زیر کے ساتھ تسبیح کرنے والے، اور اس میں مسبحون اور فائل، مسبحین، ٹھیک ہے. اور یہ جی آپ کا کیونکہ یہ اسم الفاعل ہے اسم نا، الفاعل. تو اسم جی الفاعل میں نے سبح بتایا ہے وہ یسبح مجرور بھی ہو تسبیح. سکتا ہے، اور مرفوع بھی جی ہو سکتا ہے، جمع بھی ہو سکتا ہے، واحد بھی ہو سکتا ہے. تو انہو یہ الگ ہے، یہ کیا ہے، الگ جملہ ہے، اور یہ انا کی خبر بن رہا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کو جملہ جی فعلیہ نہیں کہنا، کیونکہ یہ کیا ہے، کانا، جی کانا کا اسم، کانا کی خبر ہے، تو جملہ اسمیہ پہ ہی داخل ہو رہا ہے نا، تو یہ جملہ اسمی بنے. تو یہ پھر سارا کیا بن گیا، انا کے ساتھ مل کے مصدر معول بن گیا. ایسے ہی بنے گا نا، انا کا اسم جی اور انا کی خبر. فلولا انہ کان من المسبحین، اگر نہ جی ہوتے وہ کس میں سے، تسبیح کرنے والوں سے. تسبیح کرنے والی سے. لبث فی بطنی لا یومی، یہ بھی انہی کی بات ہو رہی ہے، یونس کی سورہ یونس کی، یونس علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے. اگر وہ تسبیح کرنے والے نہ ہوتے تو وہ کیا ہوتے، وہ آپ کے کیا ہوتے، لبث فی بطنہ لا یومی یبعثون. تو البتہ وہ ٹھہرے رہتے، لبسا ہوتا ہے، یہ بھی لبسا ہے، ماضی لبسا ہوتا ہے، یلبسو، تو وہ ٹھہرتے اس کے پیٹ میں، یعنی فش کے، الا یومی یبعثون، قیامت کے دن تک. تو قرآن کا ترجمہ بھی آپ کا یہاں پہ پکا ہو رہا ہے تھوڑا تھوڑا. صحیح ہے. لبسا ماضی ہوتا ہے، یلبسو مضارع ہوتا ہے، ٹھہرنا. تو یہ ہو گیا. اچھا، اب یہ تو ہو گیا انا کا مقام نا، لولا کے ساتھ بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے. لولا کو میں نے جبھی کہا تھا نا کہ امتناعی ہوتا ہے، اس کے اوپر ہم پھر سے پوری بات کریں گے جب ہم اس کو لولا کو پڑھیں گے الگ سے حرف کے طور پہ. ابھی ہم انا کو پڑھ رہے تھے تو انا کے بارے میں بات ہوئی، لیکن لولا جو ہوتا ہے
یہ کیا ہوتا ہے، میں نے بتایا غیر جازم ہوتا ہے، اور یہ ماضی پہ اس کی شرط بھی ماضی ہوتی ہے، اس کا جواب بھی شرط بھی ماضی ہوتا ہے، اور غیر جازم ہوتا ہے، یہ مجزوم نہیں کرتا، ٹھیک ہے، مجزوم نہیں کرتا، ماضی تو ویسے بھی مجزوم نہیں ہوتا. ہاں بولیں. لولا جملہ اسمیہ پہ جب آتا ہے تو وہ حرف امتناع ہوتا ہے، اور جب جملہ فعلیہ پر آتا ہے تو حرف تخصیص ہوتا ہے، تب اس کا نام حرف تخصیص دیا جاتا ہاں تخصیص نہیں ہوتا، حرف تخصیص تھوڑی ہوتا ہے. لولا حرف تخصیص اور تحدید میں فرق ہے. یہ جو آپ نے بات کی ہے نا، یہ حدہ ہاں یہودو آپ کے ٹیسٹ میں بھی آیا تھا نا، حدہ یہودو تحدید آیا تھا کہ نہیں آیا تھا؟ جی ابھی جی. ہے آیا تھا نا. اس کا مطلب ہوتا ہے، کیا مطلب لکھا ہوا تھا وہاں پہ؟ یاد ہے ٹیسٹ میں کسی نے تازہ تازہ ٹیسٹ کیا اور اس کا مطلب بھی لکھا ہوا آگے، حدہ یہودو کا تحدید، ترغیب کرنا میں لکھی ہوں. ترغیب، ہاں ابھارنا، ہے نا، جی جی لولا ابھارنا. اب یہ جب جملہ فعلیہ پہ آتا ہے، جملہ اسمیہ پہ آتا ہے، اس کے الگ الگ معنی ہوتے ہیں. ایک میں جی ہوتا ہے ابھارنا کسی کام پہ، اور دوسرے میں کیا ہوتا جی ہے، وہ تندیم کے لیے آتا ہے، یعنی ندامت کے لیے آتا ہے، شرم دلانے کے لیے آتا ہے کہ تم میرے گھر کیوں نہیں آتے، جیسے شرم دلانے کے لیے بھی لو یا لا یوز ہوتا ہے. تو یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے نا، اس کو ہم انشاءاللہ حروف جب آگے آ رہے ہیں تو اس کا اپنا ایک ٹاپک آئے گا، تو پھر ہم اس کو پڑھ لیں گے. ابھی انا کے ساتھ یہ یوز ہوا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں، اب انا اور انا کے دونوں کے مقامات. اب معطوف علیہ مفرد یا جملہ دونوں کا احتمال رکھے. جیسے معطوف علیہ مفرد یا جملہ، یعنی معطوف علیہ بن رہا. معطوف علیہ کیا ہوتا ہے؟ جو پہلے آتا ہے، واو اس کے بعد آتی ہے اور پھر معطوف آتا ہے نا، تو معطوف علیہ. اب معطوف علیہ مفرد بھی ہو سکتا ہے اور جملہ بھی ہو سکتا ہے. دونوں کا احتمال رکھے، یعنی احتمال کا مطلب سمجھتے ہیں اردو میں؟ احتمال یعنی اس کے اوپر شبہ ہو، ہے نا. تو اب اردو سمجھنے والے زیادہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. ان لکا اللہ، یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ اب آیت آ رہی نا قرآن مجید کی ہے، اور سورہ طٰہٰ کی آیت ہے. ان لکا اللہ تجوع فیہا ولا تعریٰ وانک لا تظمأ فیہا ولا تضحیٰ. اب یہ پہلی والی جو آیات تھی سورہ طٰہٰ کی قلم کی تھی، اور یہ دیکھیں کتنی جگہ پہ ان کا ذکر آ رہا ہے سورہ یونس کا، یونس علیہ السلام کا. اچھا، ان لکا اللہ تجوع فی ولا تعریٰ. اب اس کا مطلب بتائیے. یہ والا تجوع تو آپ نے لفظ پڑھا ہوا نا، جوان سے ہے، ٹھیک ہے نا، ہے نا، جی بھوکے جی. بھوکے ہونے سے ہے. تعریٰ کیا ہے؟ یہ آپ کا کس سے ہے؟ آپ کا اوپر بھی ہم نے پڑھا، لیکن وہ چٹین میدان تھا، تو یہ فعل آ رہا ہے، ٹھیک ہے. وہ کیا تھا؟ وہ تو اسم تھا. تو یہ جو ہوتا ہے اریانی سے ہوتا ہے، یہ لفظ اریانی سے، یعنی اچھا. ان لکا اللہ، بے شک. اب ان کا کیا ہو گیا؟ یہ ان کا اسم ہو گیا، ان کی خبر ہوگی، سوری، جار مجرور ہے نا، یہ خبر بنتی ہے ہمیشہ. اور یہ انا ہو گیا اور یہ لا ہو گیا. اللہ کس کا مجموعہ ہوتا ہے؟ یہ یاد رکھیں، انا پلس لا کا مجموعہ ہوتا ہے. تو یہ پورا کیا بن جائے گا؟ تجوع فیہ. یہ آپ کا جو ہے یہ آپ کا معطوف علیہ ہو گیا، اور یہ کیا ہے؟ معطوف ہو گیا، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے اس کا عطف کس پہ پڑ رہا ہے؟ اس کے اوپر پڑ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے کیا ہو گیا؟ دونوں مرکب عطفی بن گئے. یہ بھی فعل ہے، یہ بھی فعل ہے، یہ بھی مضارع ہے، یہ بھی مضارع ہے. تکرار بھی آ رہی ہے یہاں، لا تجوع فیہ ولا تعریٰ بھرا. تو یہ کیا بن جائے گا؟ انا کا یہ اسم بن آپ جائے گا. معطوف علیہ اور معطوف مل کے تو کیا بن جائے گا؟ مرکب عطفی بن جائے گا نا. اور جی. انا کے ساتھ مل کے پورا کیا بن جائے گا؟ اسم مصدر انا. معلل بن کے تو یہ مبتدا بن جائے گا، مبتدا مؤخر بن جائے گا. اور یہ آپ کو پتا ہے کہ خبر کیوں مقدم لائی جاتی ہے نا، جار مجرور خبر لانی ہو تو اس کو مقدم لایا جاتا ہے. بعد میں بھی آ سکتی ہے، لیکن جب ہمارا مبتدا ہمیں نکرہ لانا ہوتا ہے نا، تو پھر ہم اس کو شروع میں لے آتے ہیں تاکہ مبتدا نکرہ ہو جائے. تو یہ آپ کا کیا بنا؟
अन्ना के साथ मिलके पूरा जुमला मातूफ अलैह और मातूफ मिलके तो वो उसका क्या बन गया, अन्ना के साथ मिलके तो वो मस्दर बन गया। और फिर उसके बाद क्या है, इसका इन्ना का मुब्तदा मौखर बन गया। वह अन्ना का ला तज़मऊ फी, अब इसको देख लेते हैं। ये अन्ना है, ठीक है, और ये का है, तो इसका इसम हो गया। ला तज़मऊ फी वला तदहा, यहाँ पर भी वही हो रहा है। तो ये मातूफुन लै और ये क्या मातूफ है, ये सारा मिल के तो इसका ये क्या बनेगा, ये इसम बनेगा और ये वाली खबर बन जाएगी अभी, ठीक है। यानी ये जुमला भी लग रहा है लेकिन ये मुफरद भी तो बन रहा है ना, अन के साथ मिलके मुफरद के हुक्म में भी तो हो रहा है ना, कि नहीं हो रहा, मुझे बताएं। मस्तर मोबल में मुफरद होता है कि नहीं होता? जी होता है ना। तो ये मुफरद भी जी लग रहा है और ये जुमला भी लग रहा है, सही है। जी तो अन्ना है जी ला तजूहा फिया वला ता, तजूहा क्यों आया मुझे ये ये आपका ये वो अन ला अन है, ये अन्ना और ला नहीं है, ये अन क्या है, प्लस अन ला है। जी, वो अन मस्दरिया ने उसको हाँ मंसूब किया हाँ, है। अन प्लस तजुआ ला है, उसको ठीक है। तो ये जी अन जो होता है ये भी वही काम करता है जो अन्ना करता है जुमला इस्मिया पे। तो ये जो फेल पे जो होता है मुखफ़फ़ आता है। तो ये अन और ला का मजमू है ये, सही है। तो ये आपका क्या है, अन मस्दरिया है और ये इस पूरे के साथ मिलके इसको मस्दर में चेंज कर रहा है। जी अब ये क्यों आया है, ये इस पर अन नहीं असर कर रहा है, ला नहीं कर रहा। ला तो जी नाहिया अन होता है या नाफिया होता है ना, ये अन ही इसको मंसूब कर रहा है। अन और लन मंसूब करते हैं ना, तो ये मंसूब जी कर रहा है, ठीक है। और जब ये जी मंसूब हो गया तो वो से पहले तो वो के बाद वाला भी मंसूब ही है, ऐसे ही है ना। जी जी हाँ। अब इसमें क्या हो रहा है, तजमाऊ, तो ये ला कौन सा वाला है, ला लाए तजमाऊ नहीं फी वाला, ला ला लाए नाहिया है, नहीं क्योंकि मुजारे में जब जी भी आप वो अलिफ देखें तो उसका मतलब है वहां से नून गिरा हुआ है। तो यहाँ पर ये क्या जी हो रहा है, मजजूम हो रहा है। यहाँ ये जी मंसूब हो रहा है अन की वजह से, यहाँ ये मजजूम हो रहा है। फीहा वला तदहा, जब ये वाला आपका मजजूम हो गया तो ये वाला जो वाव के बाद आएगा ये भी मजजूम होगा। तो लगता है ये जुमला है लेकिन क्या है, ये मुफरद है। दोनों का इत्माल जी रख रहा है, दोनों का, सही है। उसके बाद आप इसको देख लें, अगर जुमले को जुमले पर मातूफ करें तो इन्ना का ला तजमाऊ होगा। जुमले को जुमले पर करें तो फिर यहाँ ये जिसको देख लें तो यहाँ पर आपका क्या है, इसी की बात कर रहे हैं ना। तो यहाँ पे अन्ना का इसम हो गया ये वाला, और ला तजमाऊ जो है वो आपका जुमला हो गया ना, जुमला नाफिया हो गया और ये उसका मुताल्लिक हो गया। तो जुमले को जुमले पर भी मातूफ कर सकते हैं और इसको मस्तर मुअव्वल, इसको क्या बना के अन्ना का इसम और अन्ना की खबर मिला बना के तो पूरा वन वर्ड मस्तर मुअव्वल बना के, ठीक है, उसके ऊपर भी आपका। और ये वाला अन्ना जो है ना, ये यहाँ भी महजूफ है तो ये भी इसी तरह वन वर्ड बन जाएगा। तो वो आपका जुमला जुमला भी जुमले पे मातूफ हो रहा है और मुफरद भी मुफरद पे मातूफ हो रहा है। अगर आप उसको मुफरद के हुक्म में ले लेते हैं पूरे को इसको, तो ये भी मुफरद के हुक्म में आ जाएगा। ये अन्ना की वजह से मुफरद के हुक्म में आएगा। और ये जो है इसमें भी माजूफ ही है अन्ना का, ला तदहा से पहले वो अन्ना का ही है, तो वो भी आपका क्या हो जाएगा, मुफरद के हुक्म में हो जाएगा। यानी वो से पहले अगर जुमला है तो जुमला होगा, अगर मुफरद है तो मुफरद होगा, तो दोनों सूरतें हो सकती है। अगर उसका मातूफ है लै मस्तर मुअव्वल, अब मस्तर मुअव्वल कैसे होगा, ला तजुआ फिया हो तो अन्ना पढ़ा जाएगा, अन्ना पढ़ा जाएगा। अगर उसका मातूफुन लै पहले वाला मस्तर मुअव्वल हो, अगर उसके मानी में लेते हैं अन्ना, अन्ना को हम इस पूरे को मस्तर के मानी में लेंगे तो फिर क्या पढ़ा जाएगा, फिर अन्ना पढ़ जाएगा, क्योंकि वो क्या होता है, यहाँ तो फेल है ना तो अन ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन जब उसको जुमला एज अ वन वर्ड लेंगे, मस्तर के हुक्म में लेंगे तो फिर उसके ऊपर मस्तर के ऊपर तो अन्ना आ सकता है ना, वो तो इसम है ना, अन्ना फेल पे ही नहीं आ सकता, मस्तर पे तो आ सकता है। तो अगर आप इसको मस्तर के हुक्म में लेते हैं, ठीक है, मातूफ अलैहि को, तो फिर अन्ना पढ़ा जाएगा, फिर अल्लाह नहीं पढ़ा जाएगा। अगर फेल के हुक्म में लेते हैं तो फिर अन पढ़ा जाएगा।
اچھا اس کے بعد یہاں پہ یہ حفظ کی جو قرات ہوتی ہے میں دوسرا انا ہے پہلا انا ہے کیونکہ شروع کلام میں واقع ہے تو شروع کلام میں یہ آتا ہے اور بیچ میں یہ آتا ہے تو یہ قاری جو ہوتے ہیں اس کو چینج کرتے رہتے ہیں 7 طرح کی جو ہوتی ہے قرات اس میں حفظ قرات کیا ہوتی ہے کسی کو پتہ ہے کوئی تجوید جانتا ہے یہ حفص ان عاصم ہے نا جو ہم لوگ فالو کرتے بالکل ہیں. جو ہم لوگ پڑھتے ہیں وہ حفظ قرات ہوتی ہے حفص ان عاصم. وہ ہماری والی جو قرات ہوتی ہے اور اس میں آپ کیا کرتے ہیں انا اور انا دونوں طریقے سے پڑھ سکتے ہیں فا جزائیہ کے بعد یعنی اب کیا آ رہا ہے انا فا جزائیہ کیا ہوتی ہے چھوٹا آپ کا جواب شرط انٹروڈکشن ہو رہا ہے ہاں جو جی جواب جی شرط جواب فا شرط آتی ہے نا جی ہاں اور وہ ایسے نہیں آ جاتی کسی وجہ سے آتی ہے فا جزائیہ اگر آپ کی جی جواب 7 شرط وجہ جملہ ہے اسمیہ بن رہا ہے تبھی فا جزائیہ آئے گا جی ٹھیک 7 ہے وجہ ہیں قد سین ہاں خوفا لن امر بالکل اور بالکل نہیاں ہم، اور جو جملہ اسمیہ تو بالکل فا آتا ہے جواب شرط میں لیکن مین چیز جو آپ نے ابھی یاد رکھنی ہے وہ جملہ اسمیہ جب آئے گا تو فا آئے گی اور جملہ جی طلبیہ آئے گا طلبیہ میں 3 چیزیں آتی ہیں ایک امر آتا ہے ایک امر نہی اور اور استفہامیہ استفہام 3 استفہامیہ چیزیں یہ آپ کو دو تو باقی قد وغیرہ لیسا ہے نا سوفا ان پہ بھی فا جی آتا ہے نا جب وہ جواب شرط کے طور پہ آتے ہیں تو جی ان پہ بھی فا آتی ہے لیکن یہ 7 8 9 چیزیں ہیں یہ آپ مدینہ بکس میں بھی پڑھیں گے ٹھیک ہے تو وہاں بھی آ جائے گا پوری ڈیٹیل سے آئے گا لو بھی آئے گا یہ بھی آئے گا اچھا یہاں پہ اتنا نہیں ہے وَعْلَمُوا أَنَّمَا اب فا جزائیہ آ رہی ہے نا تو یہ فا جزائیہ ہے یہ جزا ہے یہاں تک اور اس کے پر فا آ رہی ہے کیونکہ جملہ اسمیہ آ رہا ہے نا جی یہ خبر ہے انا کی اور یہ کیا ہے اچھا وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ اب یہاں پر کیا ہے آپ کا وَعْلَمُوا اگر یہ جواب شرط ہے تو شرط کدھر ہے شرط معذوف ہے ہیں؟ جملہ اسمیہ میں تو ایسے ہی جواباً افا آتا ہے لیکن اس کا شرط معذوف ہوتا ہے یہ جو ما ہے نا یہ حرف شرط ہے ما ما غنمتم من شرطی شیئن انما ہاں مائے کافر نہیں ما بھی حرف شرط ہوتا ہے نا مجھے لگا مائے تم کافر ہے جو کچھ بھی خرچ کرو گے ٹھیک ہے جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے وہ اللہ تعالیٰ کیا ہے اس کو جانتا ہے تو ماں کے لیے وہ ماں وہاں پہ حرف شرط آتا ہے سورۃ البقرہ میں بہت ساری اس کی ہیں وہ اس کی مثالیں ہیں جہاں پہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی مثالیں آتی ہیں نا وہاں پہ وہ دیکھیں تو وہاں پہ شرط ہے تو یہاں پر آپ کا کیا ہے یہ ماں حرف شرطی شرط ہے اور یہ آپ کا فعل شرط ہے اور یہ جواب شرط ہے آگے ٹھیک ہے وَعْلَمُوا خوب جان لو انما غنمتم یعنی بات صرف یہ ہے کہ جو بھی مال غنیمت میں سے کچھ بھی ہو کچھ بھی چھوٹی سی چھوٹی چیز ہو بڑی سے بڑی چیز ہو کوئی بھی چیز ہو فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ تو بے شک اللہ کے لیے اس کا 5واں اور اس کے رسول کے لیے 5واں حصہ 1/5 جو ہوگا وہ کہاں چلا جائے گا یہ تو تفسیر آپ نے پڑھی ہوئی ہے نا اللہ اور رسول کے کھاتے میں چلا جائے گا باقی جو ہوگا کتنا بچ جائے گا 4/5 تو باقی وہ سب میں تقسیم ہوگا یہ فی سبیل اللہ چلا جائے گا سارا اچھا آگے کیا ہے من عمل منکم من حرف شرط آ گیا ٹھیک ہے اب اس کی جزا کہاں ہے فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ جملہ اسمیہ آ گیا اس کے پر فا داخل ہوگی من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعد واصلح ٹھیک ہے نا تو عاملہ کا جو فائل ہے ہوا ضمیر ہے جو من کی طرف جا رہا ہے من جو ہے یہاں پہ یہ اس کو آپ مبتدا بھی بنا سکتے ہیں حرف شرط تو وہ ہے ہی کیونکہ جواب شرط آگے آ رہا ہے تو اس کو آپ موصولہ بھی بنا کے کر سکتے ہیں اس کا صلہ بنا لیں ٹھیک ہے تو پھر شرط بنا لیں تو مبتدا بھی بنا سکے اس کا طریقہ ہے پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ من جب آتا ہے تو 2 طریقے سے اس جملے کو سولو کیا جاتا ہے یا تو اس کو آپ من موصولہ بنا لیں مبتدا یا پھر اسی کو مبتدا بنا لیں ٹھیک ہے پھر اس طرح سے اور اذا مفعول جاتیہ کیا ہوتا ہے
याद ये रहे। हाँ ज़र्फ़िया शर्फ़िया नहीं, मफाजात का मतलब होता है और अचानक। फुजैया इससे कहते हैं ना इज़ा फुजाइया। इज़ा अभी फुजैया जी, सर जो जुमले के हमारी बुक में फजाइया लिखा है, इज़ा फजाइया। हाँ फजाइया मफाजातिया जी, लिखा हुआ है ना, एक ही बात है ना। फजाइया इज़ाफ फजाइया क्या होता है? इज़ाफ फजाइया होता है अचानक के मानी में। कभी कभी आप देखते हैं कुरान में ना, जी, जुमले तो के दरमियान आता है, जुमले इस्मिया में आता हम्म, है और अचानक का माना देता है। अचानक का मान देता है, ठीक है। और नंबर जी, 4 क्या है? तालील के वक़्त। तालील क्या होता है? इल्लत बयान करना, सबब बयान करना। तो जी, अभी हम ये पढ़ क्या रहे हैं आपको पता है? यहाँ क्या पढ़ रहे हैं? इन्ना और अन्ना के अन्ना और मकामात अन्ना पढ़। के ये हम मकाम। सिर्फ अन्ना नहीं पढ़ रहे, या सिर्फ अन्ना नहीं, दोनों के मकामात पढ़ रहे हैं अभी। इन्ना भी शुरू में आता है और अन्ना क्या होता है बाद में आता है, तो हम ये पढ़ रहे हैं। तो ये इसको कई बार पढ़ेंगे तब जाके चीजें, और कुछ आपका नॉलेज और अभी बेस बना हुआ नहीं है, तो इसलिए भी चीजें समझ नहीं आ रही हैं आप। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ, लेकिन आपके उसके ऊपर है कि आपको कितना समझ आ रहा है। इज़ा मफाजातिया जो होता है, इज़ा फुजाइया, आपको पता ही नहीं, अचानक का मान देता है। कुरान मजीद में देखिएगा, जैसे वो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उन्होंने अपना रस्सी डाली, क्या भी था, असा डाला, क्या था, हाँ असा ही था। तो क्या अचानक वो क्या हो गया? इज़्दा बन गया। तो वहां पे बीच में इज़ा आता है ना, अचानक का मान दे रहा, अचानक वो ये हो गया। जैसे हम कहते हैं ना कि मैं कमरे से निकला तो मैं अचानक मैं देखता हूँ कि बाहर कौन है, कोई कुत्ता खड़ा है या पुलिस वाला आया हुआ है, इस तरह मैंने देखा बाहर। अब आप दरवाजा खोलते हैं, आपके ज़हन में तो कुछ नहीं होता ना कि आपने खोला है, बाहर कौन होगा। लेकिन अचानक आप क्या देखते हैं कि बाहर कोई ऐसी चीज है जो कि आपके ख्याल में भी नहीं है। अच्छा, तालील के वक्त कैसे आप देखें? तालील में इन्ना कुन्ना मिन कबलू नदऊहु। इन्ना, इसमें इन्ना का इसम भी होता है, और कुन्ना का भी इसम, काना का इसम इसके अंदर है, और काना की खबर मिन कबलू नदऊहु। मिन कबलू क्या बनेगा? जार मजरूर। अब देखिए इसका मुजाफिल है मिसिंग, इसलिए मबनी अलग दम आया है यहाँ पे, दमा पे मबनी है। लेकिन फी माली जारी जर रिन ही है, जार मजरूर ही बन रहा है, इसलिए हम इसको क्या बनाएंगे? मुताल्लिक बनाएंगे फेल का। फेल के अंदर नहनु ज़मीर फाइल है, हु ज़मीर मफूल है, और ये इन्ना का इस्म, और ये पूरा इन्ना की खबर बन गई। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। इन्ना का इस्म एंड देन काना का इस्म और काना की खबर, ये मिलके पूरा एक जुमला बन के इन्ना की खबर बन गई। ठीक है, अब यहाँ पे इन्ना का इस्म और ये पूरा जुमला इसमिया बन के ये काना की खबर बन गई। अलबर्रु अर्रहीम, वो वल बर्रु अर्रहीम। अब ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है, जरा बताएं। मुरकब तौसीफी नहीं, नहीं। अलबर्रु और रहीम अलबर्रु मौसूफ है। मार्का देखिए, मुरक्कब तौसीफ के लिए पहला वाला मौसूफ होना जरूरी है, दूसरी वाली सिफ्त होनी चाहिए। यहाँ तो दोनों ही सिफात आ रही है ना। हुआ का हुआ का क्या बनेगा? खबर बनेगी, खबर खबर वन बनवाना बनेगा और थे ये खबर टू दोनों। बनेगा। मुरक्कब तौसीफी बन के हुआ की खबर नहीं बनेगी, बल्कि ये अलग अलग दो सिफात हैं, और ये हुआ की क्या बन जाएंगी? खबर जो वन और खबर है। खबर में अल आया है तो क्या हुआ? खबर तो मार्फा नहीं हो ताकीद सकती? के जी जी मुब्तदा ताकीद और के लिए खबर अमूमन नकरा होते हैं, जी, है ना। लेकिन जब खबर में ज़ेर पैदा हो तो फिर अल पैदा लगता है। जी, आप हाँ, समझ आइए। हाँ। जी तो इसको आप ख्याल रखें कि ये मुरकब तौसीफी नहीं है। मैंने तो ऐसे ही सवाल पूछ लिया था। मुरकब जी, बहुत तौसीफी में शुक्रिया। अगर दोनों हों तो सेम सेम हो, तो पहला वाला मौसूफ होता है, कोई चीज जी होती है जी उसके आगे सिफ्त होती है। ये तो खुद ही सिफ्त है ना, जैसे अर्रहमान अर्रहीम है। तो जी वो तो फिर दो खबर वन और खबर टू ही बनेंगे ना, अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह की। जी जी अच्छा, इन्ना पढ़ने की वजह यह है कि इल्लत बयान करने के लिए जुमला मुस्तानिफा, मुस्तानिफा जो होता है जुमला, नया जुमला लाया जाता है। इन्ना पढ़ने की वजह यह है कि इल्लत बयान करनी। इल्लत क्या होती है? सबब, वजह, रीजन। तो इन्ना क्यों पढ़ा जा रहा है? क्योंकि इल्लत बयान करनी है, करने के लिए जुमला मुस्तानिफा लाया जाता है। जब भी आप इल्लत बयान करते हैं
تو اس میں پھر آپ نیا جملہ لاتے ہیں، جملہ مستانفہ لاتے ہیں اور اس کو انا سے شروع کرتے ہیں. اب اس کی مثال بھی دیکھ رہے ہیں، سورۃ النساء کی ہے. فَإِذَا، اب یہ والا اذا جو ہے نا، یہ وہ والا نہیں ہے، وہ مڈل میں آتا یہ ہے. یہ ٹھیک ہے، ظرفیہ شرطیہ ہے. اور اس کے جی بعد زیادہ تر کیا ہوتا ہے، جملہ اسمیہ ہوتا ہے. اذا شرطیہ کے سوری اذا جو فجائیہ ہوتا ہے اس کے بعد جملہ جی اسمیہ آتا ہے. اب دیکھیے گا مثالیں قرآن میں. جی ابھی تک تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے نا، تو پتہ لگ گیا تو اب دیکھیں جہاں پہ اچانک کا معنی آتا ہے. ہمیشہ جب کا معنی نہیں کرتے آپ، کبھی کبھی اچانک کا معنی میں یکا یک ہے نا، یکا جی یکا کرتے ہیں نا ترجمہ، تو وہ یہی ہوتا ہے اچانک. یہ والا نہیں ہے. فَإِذَت مَّنَنْتُمْ، وہ جب تم جب جملہ اطمینان پا اسمیہ جاؤ. کے استاذہ، جب جملہ اسمیہ کے ساتھ آتا ہے تو ایزا اس ہو جاتا ہے اور اس ہو کے استعمال ہوتا ہے. جملہ اسمیہ کے ساتھ جب آتا ہے اذا از ہو جاتا ہے. ہاں، اس ہو کے استعمال ہوتا ہے. نہیں نہیں، اور اذا ایزا جب ہوتا ہے تو جملہ فعلیہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور پھر وہ شرط کا معنی دیتا ہے. میں بھی ابھی اس جو ہے نا، میں نے تو ابھی تک یہی پڑھا ہے کہ اس شروع میں آتا ہے، اور اس مضاف بن کے آتا ہے، شروع میں آتا ہے. جیسے پیچھے اذکروا فعل ہو، اور اس کا میں نے بتایا تھا کہ یہ مضاف اور آگے جملہ جو ہوتا ہے مضاف الیہ بن کے وہ پورا مرکب اضافی بن کے تو اذکروا فعل کا مفعول بن جاتا ہے. یہ چیزیں دہراؤں گی میں، بار بار کروں گی، اچھا تبھی آپ نے تو کوئی ہاتھ نہیں لگانے کے پیچھے کا کچھ ریوائز کرے نا، آپ لوگوں کے پاس ٹائم ہے تو یہ تو مجھے یہی کرنا ہے تاکہ پکا کروں. صحیح ہے. جی تو جی اس میں آپ مجھے یہ بتائیں کہ اذا جو ہے شروع میں آ گیا نا. اب اذا شروع میں جب جی آتا ہے تو وہ ظرفیہ بھی ہوتا ہے، شرطیہ بھی ہوتا ہے. ظرف ہے نا، جب کا معنی دے رہا ہے، ٹھیک ہے، جی اور شرط کا معنی بھی دیتے ہیں. تو ابھی جی تو یہ دیکھیں نا، یہ مجزوم ہو رہا ہے. جی یہ آپ کا کیا ہے، یہ ماضی ہے. یہ اطمأننتم جو ہے نا، جب بھی اس طرح کی ضمیر آئے نا تو فاعل جی بن رہی ہو تو وہ فعل ماضی ہوتا ہے. تا بڑی آ رہی ہو، تا پہ سکون ہو تو وہ اس طرح کی ضمیریں فاعل بن رہی ہو تو ماضی ہوتا ہے. تو اذا جو ہوتا ہے یہ ماضی پہ اذا، اور اس کے بارے میں نے کیا بتایا کہ اذا جو ہوتا ہے ماضی پہ آتا ہے اور معنی کس کا دیتا ہے، مستقبل کا دیتا ہے. اور اس جی جو ہوتا ہے وہ کس پہ آتا ہے، مضارع پہ آتا ہے اور معنی اس کا الٹا دیتا ہے. یہ باتیں پتہ ہے نا. جی اس کا مستقبل میں دیتا ہے. ہاں. تو فَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، جب تم اطمینان پا جاؤ. اذا شرطیہ ہے، یہ شرط ہے، اطمینان پانا یعنی امن میں آ جاؤ. ٹھیک ہے. جی جب جنگ ختم ہو جائے، جنگ کا زور ختم ہو جائے تو تم کیا کرو، نماز کو قائم کرو. ابھی تو تم نے کیا وہ پڑھی تھی نا نماز، کون سی جو نماز صلاۃ الخوف ہوتی ہے. لیکن جب اطمینان کی حالت میں ہو، اپنے گھروں میں ہو اور کوئی اس طرح کی نہ ہو تو صلاۃ الخوف نہیں پڑھنی، پھر آپ نے پوری نماز پڑھنی. ٹھیک ہے. اچھا، جی اس کے بعد کیا ہے، یہ شرط، یہ جواب شرط. اب انا آ گیا. ان الصلاۃ، اب یہ چونکہ ریزن بتانی ہے نا، تعلیل بتا رہے ہیں نا اس جملے میں، تو نیا جملہ لا رہے ہیں، جملہ استنافیہ لا رہے ہیں. انا کا اسم، انا یوز کر رہے ہیں اور جملہ استنافیہ. کتنی پیاری باتیں ہیں یار. یہ آپ لوگ خاموش ہیں تو میں تو پھر پڑھا نہیں سکتی اس طرح. سمجھ آ رہی ہیں کہ نہیں آ رہی، میرے ساتھ ہیں بھی کہ نہیں ہے، مجھے بتائیں. الحمدللہ ہاں الحمدللہ اس کو جو سمجھ دیکھیں، آ رہی ہے. ابھی وہ یہی تو بتا رہے تھے نا، علت بیان کرنے کے لیے جملہ مستانفہ لایا جاتا ہے، انا کے ساتھ لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ آپ کا جملہ انا کے ساتھ آ رہا ہے. انا کے، حالانکہ دیکھیں درمیان میں انا نہیں آتا. انا کہاں آتا ہے، شروع میں آتا ہے. لیکن جب علت بیان کرنی ہو، اس کی ریزن بتائی جا رہی ہے کہ نماز جو ہے نا وہ کیا ہے، انا کا اسم ہو گیا اور یہ انا کی خبر ہو گئی. اب انا کی خبر جو ہے نا یہاں تک، یہ بھی شامل ہوگا، میں دیکھتی ہوں اس کو کیسے کرنا ہے. تو یہ کانا کا اسم، ٹھیک ہے، اور کانا کی خبر. تو یہ کیا بن گیا پورا، یہ بھی جملہ اسمیہ بن گیا. یہ جملہ اسمیہ بن کے کیا بن جائے گا، انا کی خبر بن جائے گا. انا کی خبر بن جائے گی. یہ انا کا اسم بن گیا، یہ انا کی خبر. اب اس کو بھی دیکھتے ہیں شامل کرنا ہے یا نہیں کرنا. ٹھیک ہے. کتابن، کتابن کا کیا مطلب ہوتا ہے، جب بھی کتاب کا لفظ آئے نا تو فرض کے معنی میں آتا ہے. کتبہ علیکم الصیام ہے نا، آتا ہے نا، جی تو فرض کر جی دیے گئے. تو کتابن فرض کر دی گئی ہے، موقوتاً
यानी मौकूतन का क्या मतलब है? वक्त के ऊपर कोई काम करना, डिले नहीं करनी, वक्त के जी ऊपर नमाज पढ़नी है। हमारे वो हनफी कहते हैं ना, वो हमारी तो मगरिब होती है, हमारी तो असर होती है जी उस वक्त, हमारी तो असर कभी टाइम ही नहीं हुआ। मेरे घर में मेहमान बैठे होते हैं, असर नहीं पढ़ते, बोल बोल के थक जाती हूँ, असर पढ़ लो टाइम हो गया, मैं पढ़ जी लेती हूँ। होता है, और जी जी। मैं कहती हूँ बीच में कहीं खुदा ना खास्ता बंदे को कुछ हो जाए तो उसकी नमाज का क्या होगा? टाइम तो हो गया था, 4 बजे अजान हो गई थी, बाद दफा 3:30 भी हो जाती है यहाँ पे असर की अजान, और वो पढ़ रहे हैं 7 बजे। तो वो फिर जब सूरज सही धूप पीली हो जाती है, फिर वो कहते हैं अच्छा भी हमारी असर का टाइम हो गया। तो क्या कहा था, चारों इमामों ने कहा था कि अगर हमारी बात से किसी की बात टकराए, तुम्हें कुछ सही तुम तक इल्म पहुंच जाता है। अभी तक बिल्कुल। हमारे मर्दों को सजदा नहीं करना आता, औरतों को तो छोड़ दें। कई मर्दों को मैंने देखा है वो सजदा उस तरफ बाजू बिछा के कर रहे होते हैं, हालांकि औरतों को ये भी हुक्म है कि आप सजदा। लोग वाले नहीं चाहिए। पाँच दुकान में म्यूट करें प्लीज सिस्टर। अच्छा, तो ये आप किताबन मौकूतन अभी क्या बन गया? ये किसी चीज का नाम है, फर्ज कर दीजिए मौकूतन वक्त के साथ। ये अब दोनों क्या बन रहे हैं? ये हाल बताया जा रहा ये है शायद, हाल बन रहा है जी, है ना? हाल बन रहा है हाँ, जी। दोनों हाल बन रहे हैं। अब इसको सही देख ले, अपनी एराब की किताब में भी देख सकते हैं क्या बन रहे हैं। बहरहाल ये मैंने बना दिया था इन्ना कैसे मन की खबर। तो ये क्या है? ये जुमला मुस्तनफ़ा है, और ये जो है हाल बताया जा रहा है। और हाल किसका बताया जा रहा है? मारफा इसम का मोमिन का, अल मोमिनीन का। नहीं, चल, नमाज को फर्ज कर दिया गया तो नमाज का, नमाज का नमाज का वला, हाल बताया जा रहा है। बिल्कुल। किताब, नमाज का हाँ, मोमिनीन का कैसे हाल हो सकता है? नहीं नहीं, नमाज को फर्ज कर दिया गया तो नमाज का हाल बताया जाए। तो ये हाल बन रहे हैं मंसूब इस समय, ठीक है? और ये दोनों अलग अलग जी, हैं, इनको आपस में कुछ नहीं कर सकते कि ये मौसूफ है और ये सिफ्त है। नहीं हाँ, तो ये आपका इस तरह हाल वन भी बन सकता है, टू भी बन सकता है। तो बहरहाल अगर अन्ना पढ़े तो लाम तालील मुकद्दर होगा। अगर आप अन्ना पढ़ते हैं, ठीक है, तो अन क्या होगा फिर? ली के बाद, वो तो आपको पता ही है कि वो मुकद्दर होता है ना। ली तो हरफ जर है ना। ली और हत्ता जो होते हैं ये हरफ जर होते हैं, उनके बीच में अन छुपा होता है जो कि आपका वो कर रहा होता है। लामे तालील भी रीजन के लिए आता है ना। यहाँ पर लामे तालील नहीं लाए थे, यहाँ पर जुमला मुस्तानफा लाए थे इन्ना के साथ। यहाँ पर अन्ना आया है लेकिन साथ लामु तालील लगाया, ली अन्ना हो गफूर रहीम। तो फिर आपका ये क्या हो गया? अन्ना का इसम, अन्ना की खबर नंबर 1 और खबर नंबर 2 मुरकब तौसीफी नहीं बनाएंगे अगेन, क्योंकि इन्ना से पहले अक्सर हरफ जर मुकद्दर होता है। क्योंकि इन्ना से पहले अक्सर हरफ जर मुकद्दर होता है। याद रहे कि हमारी हफ्स की किरात में इन्ना ही है, ठीक है ना? उसको वो इन्ना ही पढ़ते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि यहाँ पे आपका ली हरफ जर जो है इन्ना से पहले मुकद्दर है। यहाँ पे जैसे ये इन्ना आया है ना, तो ली मुकद्दर है यहाँ पे, लामु तालील। लेकिन अन्ना से पहले उसको जाहिर करना पड़ता है। ये छोटी छोटी बातें हैं, इसमें अभी सालों लग जाएंगे आपको समझते हुए, जब तक पीछे की चीजें कंप्लीट नहीं होंगी। फिर उसके बाद पढ़ के हमने बुक तो खत्म करनी है ना। अच्छा, उसके बाद नंबर 5 क्या है? पढ़ें थोड़ा सा आयशा। अब शायद वो भी नमाज के लिए चली गई हैं। फौजिया आप पढ़ें थोड़ा। नंबर 5, हम्म। फेल कसम के बाद जब बगैर लाम ताकीद के हो तो दोनों सूरतें जायज हैं। अच्छा, फेल कसम के बाद, ठीक है, जब जी। बगैर लामे ताकीद के हो। कसम के बाद जवाबी कसम पर क्या आता है? लाम आता है, हम्म, ठीक है। फेल जो है वो कसम के बाद, कसम आ रही है और कसम के बाद जवाबी कसम पे लाम आता है, तो वो फेल अगर लामे ताकीद के बगैर हो यानी, तो दोनों सूरतें जायज हैं। जैसे आप देखें, इन्ना भी ला सकते हैं और अन्ना भी ला सकते हैं। अशहदु अन्ना भी कह सकते हैं, अशहदु अन्ना भी कह सकते हैं। अब आप देखें, खलफ तू
हलफ तू, सॉरी कसम ही हो गई ना, हलफ उठाना। हलफ, मैंने क्या किया, हलफ, हलफ लिया, इन्ना जैदन काइमुन, यानी मैं हल्फिया कहता हूँ कि बेशक जैद जो है वो खड़ा है। खड़ा है। तो इन्ना का इसम, इन्ना की खबर हो गई। अब ये जुमला जो जुमला ही रहने देगा, ठीक है, जी जुमले को जुमला ही रहने देगा, और ये क्या बन जाएगा, इन्ना का इसम और इन्ना की खबर, और ये जुमला फेलिया है। तो जुमला फेलिया का फेल और फाइल हो गया हलफ्तु, तो ये क्या बनेगा, मफूल बनेगा ना। जी जुमला इस्मिया जो है, वो जुमला क्या होता है, मबनी होता है ना, जी एक पैकेट होता है, तो उसको फिर पैकेट हम होता है। जिस जहां पे जिस जगह पे आए उसको वही बना लेते हैं, जुमला फेलिया हो, इस्मिया हो, या दूसरा जुमला शिव जुमला हो, तो वो एक पैकेट होते हैं, उनको फिर हम वहां बना लेते हैं। तो यहाँ पर इसको हम मफूल बना लेंगे। यहाँ पर तो आप बना ही लेंगे, क्योंकि आपको पता है अन्ना जो है वो मस्तर में चेंज कर देता है, तो या तो वन वर्ड में होकर चेंज होगा ना, तो इसका मफूल बन जाएगा। यहाँ पे एज अ जुमला इसका मफूल बन जाएगा। मबनी है ना, तो फी माली नस्बिन इसका मफूल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये मस्तर बन के बनेगा ना अन्ना के साथ, इसम और खबर, इसका वन वर्ड मस्तर होता ही मस्तर मुअव्वल क्या होता है, मस्दर होता है, वन वर्ड होता है, वो भी फी माली नस्बिन नहीं बनेगा, ठीक है, उसको भी फी माली जी नस्बिन बनाएंगे, लेकिन ये खुद ही आप मस्तर मुअव्वल में चेंज कर रहे हैं ना, वन वर्ड में चेंज कर रहे हैं। अच्छा, पहली सूरत में कह रहे हैं हलफ्तु फेल बफाइल जुमला होकर कसम है, फेल बफाइल जुमला हो के कसम है, ठीक है, पूरा जुमला बन गया है। और माँ बाद जुमला इसमें जवाबु कसम है, माँ बाद जो आया है हलफ्तु के बाद वो जवाब कसम है, इन्ना ज़ईदन ये जवाब कसम है। जी अच्छा, क्योंकि कसम और कसम खाने वाला और किस चीज की कसम खाई गई है वो जवाब कसम होता है। ये हमने पढ़ा है कि जवाब कसम क्या होता है, जिस चीज की कसम खाई गई है, कसम कसम खाई किसी का जैद खड़ा हुआ है। गई। दूसरी सूरत में हलफ्तु फेल बफाइल है, और मस्दर मुअव्वल से पहले अला माजूफ है, अला हरफ जर है ना, और जार मजरूर मा कबल से मुताल्लिक है। अब ये फेल और फाइल है, तो ये अगर अला माजूफ है, यानी मैं कसम खाता हूँ अला अन्ना जै, इस बात पर मैं कसम खाता हूँ कि बेशक जायद खड़ा हुआ है, अला ऊपर, ठीक है। तो ये जो वन वर्ड जो है ये पूरा जुमला मजरूर हो जाएगा, तो फिर वो आपका इसका मुताल्लिक बन जाएगा। बहुत गहरी बातें हैं, जी लेकिन याद नहीं होंगी, समझ आ रही हैं तो वेल एंड गुड। उसके बाद हरफू कसम के बाद सिर्फ इन्ना होगा, हरफू कसम के जैसे बाद, जैसे वल्लाही इन्ना, ज़ैदन काइमुन। जब आपका हरफू कसम आ गया, वो भी आ सकता है और वल्लाही भी आ सकता है, लकद भी आ सकता है, ये सारे हरफू कसम है। तो इन लकद इन्ना ज़ैदन, तो उसमें वल्लाही जो होता है छुपा हुआ होता है, जो अगर लकद आता है ना, सिर्फ कद की बात नहीं कर रही, लकद से पहले आपका वल्लाही छुपा होता है, कभी कभी वल्लाही आ जाता है, लकद नहीं आता, सही है। तो अब क्या है, ये कसम हो गई, और ये क्या हो गया, जवाब कसम, इसके ऊपर इन्ना आएगा, सही है। वहां पे आपका क्या है, अन्ना आया है, लेकिन यहाँ पर आपका इन्ना आया। इसी तरह अगर फेले कसम के बाद जुमले में लामे ताकीद हो, तो भी इन्ना आएगा। फेले कसम ये हो गया, ठीक है ना, ये फेले कसम है, ठीक है। और इसके बाद क्या है, इन्ना ज़ैदन लकाइमुन, तब इसकी खबर ये है। आप इसको पढ़ देखें जरा क्या है ये हलफ तो लाम आया इन्ना ना, तो लाम जब आता है ना, तो लाम जो होता है वो जवाबु कसम पे आता है हमेशा, ठीक है। तो अब इस जुमले को कैसे बनाएंगे, हलफ हलफ तू, तो इन्ना ज़ैदन ला काइमुन। ज़ैदन के आगे अलिफ भी है, ठीक है। जी तो इन्ना ज़ैदन लकाइम, तो आपका ये क्या बन जाएगा। इसी तरह अगर फेल कसम के बाद आए, बाद जुमले में लामे ताकीद हो, तो भी इन्ना आएगा। जुमले में इन्ना भी आ रहा है और लाम भी, लामे ताकीद आ रहा है, तो फिर इन्ना। ये तो आपने अभी पढ़ा नहीं, पीछे पढ़ा है ना कि इन्ना दाखिल जी करते हैं अगर लाम आ जाए जवाब शर्त पे, है हाँ ना, जी जी पढ़ा जी है ना। तो उसमें पढ़ा था कि इन्ना ही जो आएगा, फिर उसमें जब इन्ना आता है तो लाम लगाते हैं, जब इन आता है तब भी लाम लगाते हैं,
ताकि पता चल जाए कि ये इन्ना है। इन आए तब भी लाम लगाते हैं, इन्ना हो तब भी लाम लगाते हैं, ताकि इन नाफिया में और इस इन्ना जो है इसमें फर्क हो जाए कि ये इन्ना मंसूब करने वाला है, उर्फ मुशब्बह बिल फेल में से है। जुमला फेलिया होगा तो आप इन ही लाएंगे ना, ये तो जी जुमला इसमिया है तो आप इन्ना ला रहे हैं इसमें ना। अगर जुमला जी फेलिया है तो आप इन लाएंगे, तो फिर इन की जो खबर होगी उसके पर भी लाम लाना पड़ेगा, जो वो जुमला इसमिया बन रही है या वन वर्ड है जो भी बन रही है। अच्छा, इन्ना के इसम पर अतफ करके रफा और नस्ब दोनों तरह से पढ़ना जाएगा, जायज है। इन्ना के इसम पर अतफ करके, ठीक है, रफा और नस्ब दोनों तरह से पढ़ना। महल के एतबार से रफा पढ़ेंगे, यानी असल में मुब्तदा है, और बाएतबार मौजूदा हालत के यानी इन्ना का इसम तो नस्ब पढ़ेंगे। यानी दोनों तरह से पढ़ना दुरुस्त है। अतफ के दुरुस्त होने की शर्त यह है कि खबर जिक्र हो, और खबर जिक्र ना हो तो इन्ना की खबर या मुब्तदा की खबर माजूफ निकाल कर अतफ डालते हैं, ठीक है। अब इन्ना ज़ईदन काइमुन व अमरुन, अमरुन ये उमर नहीं है, ठीक है, ख्याल रखना है। इसको अमरुन भी पढ़ सकते हैं और इसको अमरन नस्बी हालत में भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरह से पढ़ सकते हैं। नस्बी हालत इसकी ये होगी और रफ़ई हालत इसकी वो के ये पेश के साथ होगी, नस्बी ज़बर के साथ होगी। ये जो वो लिखी होती है ना, जो यहाँ पे गायब कर दी है, रफ़ई हालत में है और उसमें नहीं है, ये जो होती है ना, ये उम्र में और उसमें फ़र्क करने के लिए होती है। ये मैंने आपको पहले बताया है ना, आपको जी पता भी होगा। बताया हाँ ठीक है ना। अगर क्योंकि अरबी ज़बान में तो कुछ नहीं डला होता ना, ठीक है, तो वो फिर एक वो लगा देते हैं एक्स्ट्रा ताकि पता चले ये अम्र है, उमर नहीं है, क्योंकि कोई जबर जेर पेश कुछ भी नहीं होती, तो वो एक वो के जरिए फिर बताते हैं। तो इन्ना जईदन काइमुन व अमरुन और अमरन दोनों, बेशक जैद जो है वो खड़ा है, खड़ा और कौन है खड़ा और है, अमर भी खड़ा अमर है। अब ये इसके ऊपर तफ कर दिया और उसके खिलाफ भी ले आए, उसके खिलाफ मंसूब भी ले आए, दोनों तरह से ला सकते। ये इन्होंने कहा है ना, नसब भी पढ़ सकते हैं और रफा भी पढ़ सकते हैं। तो काइमुन पे अतफ करते हुए उमर भी पढ़ सकते हैं और अमरन भी पढ़ सकते हैं। इन अल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते, मलाइकता आया है, नसब हो गया ना, जी ठीक है, युसल्लूना अलन नबी जी, तो इसके ऊपर जो ना अतफ किया है, यहाँ पे मलाइका का मुजाफ पे एराब होता है ना, ये तो मजरूर है, एराब हमेशा कहाँ शो होता है, मुजाफ पे, मौसूफ पे, मुशारन इल्लैह पे। अन्नल्लाह, ये अन्ना है अभी, ठीक है, बरीयुम मिनल मुश्रिकीन व रसूलुहु, तो रसूलुहु जो है ये आपका मातूफ है, और ये किस पर है, अल्लाह पर नहीं है। यानी आप देखें यहाँ पे आपका ये अल्लाह है अन्ना की वजह से, और रसूल उसी के ऊपर अतफ पढ़ रहा है ना, बरीयुन पे तो नहीं पढ़ रहा ना, बरीयुन पे तो नहीं पढ़ रहा ना, वो तो खबर है, इसी पे पढ़ रहा है ना, रसूल का अतफ किसका पढ़ा है, यानी अल्लाह भी बरी है और रसूल भी बरी है, जी सही है। जी तो अब क्या है, इसका अतफ उस पे पड़ा है, वो मंसूब है और ये मरफू आ गया है। इसको पर रसूला हु भी कर सकते हैं और रसूलु हु भी पढ़ सकते हैं, दोनों लेकिन तरह से कुरान को चेंज नहीं कर सकते। आप अपना अपना कुछ लिखना चाहें, जुमला कोई बनाना चाहें, तो उसमें आप दोनों कर सकते हैं। कुरान को जैसे है, जैसे लाया गया, इस जुमले में देखें उन्होंने कर दिया ना, लेकिन इस जुमले में नहीं कर सकते, इस जुमले में जैसे है वैसे ही रख सकते हैं। उन्होंने ये औ का लफ्ज नहीं लगाया आगे, यहाँ भी नहीं लगाया। लामु ताकीद इन्ना के साथ आ सकता है, अन्ना के साथ नहीं। अल्लाह के साथ इन्ना के साथ लामु ताकीद आएगा, अन्ना के, ये तो पढ़ा है ना आप लोगों ने, वो चीजें पक्की होंगी, पुख्ता होंगी, फिर ये बाकी चीजें बिल्ड होंगी। अन्ना के साथ लामु ताकीद बिल्कुल नहीं आता, इन्ना के साथ आता है। इन्ना दरमियान में आए चाहे इन्ना शुरू में आए, उसके साथ लामु ताकीद आता है। इन्ना चाहे इन बन के आ जाए, उसके साथ लामु ताकीद आएगा। अन्ना के साथ कभी भी नहीं आएगा, चाहे वो अन बन के आ जाए, तब भी लामु ताकीद नहीं आएगा, सही है। और अन्ना जी दरमियान में आता है, और फिर हम जुमले को जुमला नहीं रहने देता मस्त में चिन्ह। लामु ताकीद इन्ना के इस्म और खबर दोनों पर आ सकता है,
اسم پر بھی آ سکتا ہے، شروع میں بھی آ سکتا ہے، اور اس کے خبر پر، دونوں پر آ سکتا ہے. اکٹھے تو نہیں آئے گا، ایک ہی جگہ آئے گا. ٹھیک ہے، جو بھی بعد میں ہوگا اس پر. ہاں، اب یہ جو بات ہے نا، یہ بہت پیاری بات ہے. یعنی آپ کا لام تاکید جو ہے وہ جملے کے انا کے اسم اور خبر دونوں پہ آ سکتا ہے. یعنی جو بھی بعد میں ہوگا، اگر اسم بعد میں آ رہا ہے انا کا تو اس پہ آ جائے گا. ہم لوگ کہتے ہیں نا خبر پہ لام آتا ہے، تاکید آتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. اگر مبتدا بھی مؤخر ہو رہا ہے نا، خبر پہلے آ گئی ہے، تو وہ انا کے اسم پہ ہی جا کے لگنا ہے نا، تو وہ مبتدا پہ ہی لگے گا جا کے. خبر بعد میں ہوگی تو خبر پہ آئے گا. جیسے آپ مثالیں دیکھ لیں، وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، تو یہ خبر ہے نا، تو خبر پہ لام آ گیا. ٹھیک ہے، اب یہ خبر ہے تو اس پہ نہیں آیا، کیونکہ اس نے کہاں لگنا ہے؟ اس نے بعد والے پہ لگنا ہے. لام تاکید نے ہمیشہ بعد والے پہ لگنا ہے. اگر انا آئے تو، اگر انا آیا ہے تو یہ اس کو بعد میں دھکا دے دیتا ہے نا، آگے چلا جاتا ہے. اصل میں تو یہ لام الابتدا ہوتا ہے. قرآن مجید بھرا پڑا ہے، یہ لام شروع میں آتا ہے. لیکن جو یعنی اس کو لام الابتدا کہتے ہیں، یہ مبتدا پہ داخل ہوتا ہے. لیکن جب انا آتا ہے تو پھر دو چیزیں شروع میں نہیں آ سکتی، لام بھی آ جائے، انا بھی آ جائے، تو وہ اس کو دھکا دیتے ہیں. اب جو چیز بھی بعد میں ہوگی اس پر یہ لام آ جائے گا، چاہے خبر بعد میں ہو، چاہے آپ کا اسم بعد میں ہو. تو یہاں پر آپ کا انا کا اسم بعد میں ہے تو اس پہ آ گیا، یا خبر بعد میں تھی تو اس پہ آیا. یہاں خبر پہلے آ گئی ہے نا، تو آنا کس پر ہے؟ جو بعد میں ہوگا، کیونکہ انا آ گیا نا، انا کی وجہ سے وہ بعد میں آ رہا ہے. انا آیا ہے، اب اس نے بعد میں ہی آنا ہے، اور بعد میں جو بھی چیز ہوگی اس پہ آ جائے گا، چاہے خبر ہو چاہے وہ اسم. تو یہ اسم ہے انا کا، تو اس پر آ گیا. لقومی عابدین، یہ متعلق بن جائے گا، کیونکہ جب خبر موجود ہے تو پھر جار مجرور کیا بنے گا؟ وہ تو خبر تھوڑی بنے گا، پھر وہ متعلق بنے گا. چلیے شرائط، ابھی آگے شرائط میں کیا ہے، اس کو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں رکھنا، پھر میں آپ کو بتاؤں گی شرائط میں کیا ہے. ابھی تک انا چل رہا ہے، انا اور انا کتنا امپورٹنٹ ہے. اب سے ہم نے شروع کیا انا کو پوری ہماری 2-3 ٹاپکس ہیں ابھی اس کے. اب 3 ہیں. 1 2 3 4 ٹاپکس ہیں، ایک لیکچر اور بتائیں. پھر ان مخففہ، یہ من عن المثقلہ، یہ جو ابھی آپ کو ٹیسٹ میں بھی آیا تھا نا. اب دیکھیں وہاں پہ تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن چیزیں پڑھی ہوئی ہوں تو وہ بھی پکی ہو جاتی ہیں. پھر اس کا صحیح نام ہوتا ہے ان مخففہ، اس کو چھوٹا کر کے کہہ دیتے ہیں، بلکہ اس کا پورا نام یہاں میں آپ کو لکھا ہو بتاتی ہوں، نہیں تو میں لکھ کے بتاتی ہوں. ان مخففہ بھی ہوتا ہے، انا کو کریں تو ان ہو جاتا ہے، انا کو کریں، ہاں دیکھا، مثقلہ. ان مخففہ، انا مثقلہ. ٹھیک ہے، تو دونوں کے ساتھ آ سکتا ہے نا. یہ ان ہے اور یہ انا جو ہے یہ مثقلہ ہے اور یہ مخففہ ہے. تو پھر ہم اس کا پورا نام کیا لیتے ہیں؟ ان مخففہ ان المثقلہ. من بھی یوز کر سکتے ہیں اور ان بھی یوز کر سکتے ہیں، من بھی یوز کر سکتے ہیں. یہ مثقلہ لکھنے سے پہلے ہم من بھی یوز کر سکتے ہیں، ان مخففہ من مثقلہ، یا ان مخففہ من مثقلہ، یہ پورا نام ہوتا ہے. چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ، یہ تھوڑا سا اس سے نکل جائیں گے، آگے آسان ہے انشاءاللہ. باجی یہ دیکھیے آپ حروف پڑھ رہے ہیں، حروف کو ہم کتنا لائٹ لیتے ہیں نا، یہ سارے حرف ہیں نا. باجی بولیں. جی میں ایمان باجی، میں نے بولنا تھا وہ آپ نے ریکارڈنگ بھیجی تھی نا، جو ویڈنسڈے والی کلاس کی آپ نے بھیجی ہے نا، وہ آپ نے لاسٹ سے لاسٹ والی کلاس کی بھیج دی ہے. دیکھو میری بہن، پہلے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میں کلاس لیتی ہوں، ریکارڈنگ میرا ڈالنا کام نہیں ہے. میرے لیے ایکسٹرا اتنا برڈن ہو جاتا ہے یہ ریکارڈنگ اپلوڈ کرنا، پھر آپ لوگوں کو روم میں دینا. کچھ لوگ تو یہ بھی تکلیف نہیں کرتے کہ وہ وہاں سے جا کے سن لیں، دیکھ ہی لیں جا کے. نہیں میں نے میم یوٹیوب پہ بھی ڈھونڈی ہے، پر وہ نہیں ہے اس کے اوپر. میرے آج کل تھوڑا سا پرابلم چل رہا ہے، بچے میرے جو ہے نا بالکل 3 بجے آتے ہیں، میں ایگزیکٹ کلاس میں نہیں آ پا رہی، تو اسی لیے مجھے آج کل ریکارڈنگ چاہیے ہوتی ہے، تو میں پھر اس سے اپنا لیکچر کمپلیٹ کرتی ہوں. اب مجھے لکھوا دیں اگر میرے پاس ہے تو میں ڈھونڈ کے پھر آپ کو بھیج دیتی ہوں. بتائیں جو میم ابھی لاسٹ کتنا ویڈنسڈے کا مشکل لیکچر ہے، ہوا ہے نا. آپ بتائیں کتنا مشکل ہے یہ
کہ کلاس بھی لو، پھر اس کے بعد ریکارڈنگ بھی کرو، پھر اس کو اپلوڈ بھی کرو، پھر آپ کو پہنچاؤ، ٹھیک ہے. اور بعد دفعہ آپ بہت پرانی ریکارڈنگ مانگ لیتے ہیں. اب بتائیں کیا کون سا ڈے ہے یہ، مجھے بتائیں. میم ویڈنسڈے جو گزرا ہے ابھی پچھلا. وینسڈے، آج کیا ہے، منڈے ہے نا. وینسڈے آج کی منڈے ہے. ریکارڈنگ تو ہاں وہ تو شاید میں نے ابھی اپلوڈ ہی نہیں کی، تو وہ میں کر دیتی ہوں. فوزیہ کیا خیال ہے؟ جی یہ نہیں کی میم آپ نے وینسڈے کو upload. ہم نے میں کیا نے پڑھا تھا؟ مدینہ بک پڑھی تھی نا. جی جی مدینہ بک جی پڑھی تھی، میں نے تھوڑی سی لی تھی، کلاس پوری نہیں میں لے سکی تھی. مدینہ بک میں کیا پڑھا تھا فوزیہ؟ بس خیر میم میں دیکھ کے بتاتی ہوں وہ کدھر ہاں ہی ہے. ایک منٹ بک میں کھول لو. بتاتی ہوں، میں نے آدھی تو لی تھی کلاس. ہم، میم پیج 63 سے 65 تک پڑھا ہے، تو اس میں نا میں شروع کا نہیں لے سکی پارٹ. 63 to 65 ایک سیکنڈ میں نوٹ کرتا ہوں. 63 یہ فوزیہ نے بتایا تھا ٹھیک 63 پیج سے پڑھنا ہے. جی 65 تک یہ پڑھا تھا جی. ویڈنسڈے. ٹھیک ہے، میں فعل دیکھتی مبنی ہوں. میں معلوم اور مجهول کو ہاں کیا میں تھا. بھی ہو سکتا ہے میں نے ابھی ڈالی ہی نہ ہو، کیونکہ جی وینسڈے لاسٹ وینسڈے ہے نا. تو اتنا تو جی ٹھیک ہے، لیکن اس سے پرانی جا کے ریکارڈنگ میرے لیے نکالنا پھر نہیں بہت. میم، میں آپ کو اسی لیے جس دن کلاس ہوتی ہے نا اسی دن ریمائنڈ کرا دیتی ہوں کہ اگر اسی دن آپ بے شک چینل پہ اپلوڈ کر دیں، واٹس ایپ میں نہ بھیجیں، میں چینل سے لے لوں گی جا کے. اوکے میں نے ٹھیک ہے. چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے. تو وہ تو آپ کو لیکن یہ نوٹس آ جاتا ہوگا نا، اگر آپ نے بیل جی جی آئیکن دبایا ہوا ہے تو پھر وہ آ جی جی جاتا ہے. وہ مجھے فوراً نوٹس آ جاتا ہے، لیکن وہ والی نا اپلوڈ ہی نہیں ہوئی ہوئی ابھی تک. اور جو چیز کبھی کلاس مس ہو جائے نا وہی امپورٹنٹ ہوتی ہے سب سے. جی وہ میرے لیے آج کل ذرا تھوڑا پرابلم ہو رہا اگر ہے، نہ اسی بھی آج ہو کل تو ٹاپک. دماغ میں ایک وہ رہا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا پڑھ لیا ہوگا ہم نے، ہے نا. جی. تو اور چلیے ابھی ٹھیک آج کل ہے. جو ٹاپک چل رہے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ والے چل رہے ہیں، تو میں ٹھیک ہے اور لائف تو نہیں لے پا رہی، لیکن میرا دل ہوتا ہے مس نہ کروں، ان کو کمپلیٹ کر لوں. اچھا بک 6 آپ پڑھ رہے ہیں نا، تو بک جی 6 جی کے بعد آپ کی 7 اور 8 کم از کم 8 کتابیں تو آپ کو پڑھنی ہے. اگر آگے والی 2 نہ بھی میں نے پڑھائی تو 8 تک تو لازم آپ کو جانا ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی 6 تقریباً ختم ہی ہونے والی ہے، شاید کہ ہم پہلا دوسرا لیسن پڑھ رہے ہیں. تیسرا دوسرا لیسن پڑھ رہے ہیں، سیکنڈ والا. تیسرا چلیں پڑھ رہے ہیں. تیسرا پڑھ، تھرڈ تیسرے شروع میں ہو جی گیا. جی چلیں یہ بھی امپورٹنٹ ہے. چلیے اوکے انشاءاللہ. تو یہ ساتھ ساتھ چل رہے حرف بھی، اس کو بھی آہستہ آہستہ لے کے چلتے ہیں تاکہ یہ بھی چیزیں کام دیں گی. پھر آپ آ کے آگے کچھ بھی دیکھنا ہو کہیں بھی تو پھر آپ آ کے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں نا. اگر آپ نے ایک دفعہ پڑھا ہوا ہے اور چیزیں آپ کو کم از کم سمجھ آئی ہوئی ہیں تو پھر اس وقت آپ کا نالج اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو وہ چیزیں پھر اور آپ کو سمجھ میں آتی ہیں. جب بیس مضبوط ہو جاتا ہے تو چیزیں اور بہتر طریقے سے سمجھ آتی. ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہ والا جو ہے نا میں ابھی بند کر رہی ہوں، لیکن یہاں پر یہ نہ کی خبر بن رہی ہے نا، تو خبر کے اوپر لام آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پر کس پر آ رہا ہے؟ یہاں پہ انا کا اسم منصوب اور انا کی خبر یہ آ رہی ہے. انا کی خبر جملہ اسمیہ بن کے آ رہی ہے. یہ بھی جملہ اسمیہ ہی، تو خبر پہ یہ آ رہا ہے لام. تو انشاءاللہ یہ انا ہے کیونکہ یہ آپ کا کیا ہے، اور یہ بھی انا ہے. تو انا درمیان میں بھی آ سکتا ہے. یاد رکھیں جب درمیان میں آئے گا تو اس کی خبر پہ لام آئے گا. شروع میں آئے گا تب بھی لام آئے گا، کیونکہ ڈبل تاکید لانے کے لیے لام کو لانا ضروری ہے. اگر یہ انا نہ ہوتا تو یہ جو ہوتا ہے یہ لام ابتدائیہ ہوتا، یہ مبتدا پہ آتا، شروع میں آتا. لیکن اب انا نے آ کے اس کو کیا کیا، دھکا دیا، اور یہ خبر پہ یعنی جو بھی آگے ہوگا اس پہ چلا جائے گا. ٹھیک ہے. جی ہاں بہت ہی پڑھا دیتے ہیں کہ خبر پہ چلا جائے گا. اب خبر پہ نہیں، اگر انا کا اسم آگے آ رہا ہے، مؤخر آ رہا ہے، تو اس پہ ہی جائے گا نا. تو انا کی خبر آ گیا تو اس پہ آئے گا. خبر پہ کبھی بھی لام نہیں لگتا. ٹھیک ہے. انا کے اسم جو انا کا جو اسم ہوتا ہے نا اس کے اوپر لام کو لگنا ہے. ٹھیک ہے. لام کو کہاں لگنا ہے، لام کو کہاں لگنا ہے، خبر پہ بھی لگ سکتا ہے اور انا کے اسم پہ بھی لگ سکتا ہے. یہ یاد رکھنا ہے. جو چیز بعد میں ہوگی، خبر بعد میں ہے تو اس پہ لگ جائے گا، انا کا اسم بعد میں تو اس پہ لگ جائے گا. اگر انا ہے ہی نہیں تو وہ لام ابتدائیہ ہوگا، بالکل جملے کے شروع میں. بک مدینہ یہ جو آپ کی ہے نا لسان القرآن، اس کو میں پیچھے سے پڑھا کے لا رہی ہوں. ٹھیک ہے.
تو اگر آپ لوگ بھی پیچھے سے تھوڑی تھوڑی نظر مارتے رہا کریں تو یہ سب چیزیں تو ہم نے پہلے پڑھی ہوئی ہیں. لام الابتدا، لام مزالقہ، اس کو لام التاکید بھی کہتے ہیں، تینوں ایک ہی نام ہے. ٹھیک ہے. جی تو لام الابتدا تب ہوتا ہے جب شروع میں آیا، جب خبر پہ یا اسم پہ آ جائے، خبر یا اسم پر آ جائے تو وہ لام مزالقہ ہوتا ہے. صحیح. چلیے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام وبرکاتہ. جزاک ورحمۃ اللہ اللہ خیر، احسن الجزا. فی امان اللہ. جی